फसूंगर अज़ कलम मरजान कुतुब 11वीं किस्त। उस औरत ने थोड़ी बहुत अंग्रेजी में उसकी तसल्ली करवा दी। वो यहाँ तब तक रुक सकती है जब तक वह हम बेहतर नहीं होते। उसके घर में कोई मर्द नहीं है। वालिदैन 4 साल पहले शहीद हो गए थे। नजफ जितने दिन चाहे उसके घर रुक जाए कि उसकी तन्हाई खत्म हो जाएगी। उसका शुक्रिया अदा करके नजफ ने 2 रातें उसी कमरे में सोचते, उठते, बैठते और जागते ही गुजारी। न जाने वहाँ के हालात कैसे होंगे। कल तो वो जरूर जाएगी बस। और इसी ख्याल के साथ ही उसकी आंख लग गई और दोबारा आंख कई घंटे बाद तब खुली जब करीब से गोलियों की तड़तड़ाहट सुनाई दी। पसीने से तर चेहरे के साथ उठ बैठते हुए नजफ ने तकिए के नीचे रखा चाकू निकालकर हाथ में पकड़ा। कदमों की आहट पर गिरफ्त मजबूत हुई मगर दरवाजा खुलते ही सामने उसी मुशफ़िक औरत को देखकर दिल को ढारस मिल गई। आपको वो लोग तलाश कर रहे हैं, उस औरत ने अब के अंग्रेजी और अरबी के बजाय फारसी में कहते हुए नजफ को हैरान कर दिया। कौन लोग? बामुश्किल उसके होंठों से निकला। लश्करे इनकलाब वाले जगह जगह छापे मार रहे हैं। उसकी बात पर हकीकी मायनों में नजफ का रंग उड़ गया। आप परेशान न हो, वो घरों में दाखिल नहीं हो सकते। मुजाहिदीन और हुकूमती अफवाज से उनका ये मुआहदा है। अगली तसल्ली भरी बात पर वो दोबारा बेदम होकर बिस्तर पर बैठ गई। उस औरत ने तरहम से उसके जद चेहरे को देखा। उसे यकीनन कुछ दिनों से अच्छी तरह खाया पिया नहीं होगा। मैं आपके लिए खाना लाती हूँ। आगे कुछ करने के लिए आपको हिम्मत की जरूरत होगी। वो जो इनकार करने लगी थी उस औरत की अगली बात पर कर नहीं सकी। कुछ देर बाद ही वो उसके लिए ऐसा लजीज नाश्ता लेकर आई कि 4 दिन से अच्छी तरह कुछ ना खाने पीने वाली दुरे नजफ की भूख चमक गई। ये लोग मुजाहिदीन के आने से पहले बस यूं ही लोगों को मार धाड़ कर भाग जाएंगे। उनके सामने कहाँ जरूरत है उनकी। वो अब मदहम साहब से बता रही थी जो बड़े शौक से नाश्ता करने में मगन थी। मुजाहिदीन के नाम पर उसका हाथ थमा। मैं आप पर कोई मुश्किल नहीं आने दूंगी, यहाँ से चली जाऊंगी। उसकी बात पर उस औरत ने शफकत से नजफ का हाथ थपकते हुए उसे साकिन कर दिया। मेहमान तो अल्लाह पाक की रहमत होते हैं। मैं तो शुक्रगुजार हूँ। मौला नरबईन के अलावा भी मेहमान नवाजी की सादत थी। उनकी बात पर नजफ उस औरत का पुरशफकत चेहरा देखने लगी। उसे इराकी लोगों की मेहमान नवाजी की खबर थी। उसे क्या, पूरी दुनिया हर साल अरबईन के मरहूम मिन्नत इराकियों की मेहमान नवाजी देखती आ रही है। मेरा नाम दुर्रे नजफ अशरफ है। नजफ ने खुद को आहिस्तगी से कहते सुना और उसका नाम सुनते ही जो अकीदत उस औरत की आंखों में चमकने लगी उसे किसी और की याद दिला गई। किसकी? हम जानते हैं। मैं शीरी अली अकबर हूँ। उसने अपना नाम बताकर जैसे अजनबियत की दीवार गिरा दी। आप उन मुजाहिदीन के यहाँ ठहरी हुई थी? शीरी के सवाल पर चाय पीती नजफ ने अस्पात में सर हिलाया। फिर तो आप उनके कायद अल जैश को भी जानती होंगी। आपके सवाल में कोई परेशानी थी? दुर्रे नजफ का दिल अंदर तक डूब कर उभरा। जिस दिन से आप गई हैं उस दिन से मुजाहिदीन और हुकूमती अफवाज अपने कायद अल जैश को भी ढूंढ रहे हैं। अगली बात सूर की तरह नजफ की जख्मी समातों में दाखिल हुई। क्या मतलब? हैदर कर्रार? उसे अपनी आवाज किसी गहरी खाई से आती महसूस हुई। जी, उनका कुछ मालूम नहीं हो रहा कि इतने दिन से कहाँ हैं। नजफ को लगा उसका सर चकराने लगा है। अगर जो मरवान बिन साद बच गया हो और अबू तुराब उन लोगों के हाथों। नहीं, इससे आगे वो सोचना भी नहीं चाहती थी। तभी नाश्ते की ट्रे साइड पर रखकर उठ खड़ी हुई। उसके जख्म अब दर्द तो दे रहे थे मगर उसे कमजोर नहीं कर सकते। वो अब भाग भी सकती थी। तो औरत की तसल्ली करके नजफ फिर से हैट और मास्क में बाजार आई और फिर वहीं से कैंप्स वाले रास्ते की तरफ। उसे जल्द अज जल्द अबू तुराब के बारे में जानना था। उसके कदमों में बिजली भर गई। तकलीफ के बावजूद वो चलते हुए थक नहीं रही थी। तभी दूर से जीप की आवाज आने पर सड़क के किनारे हो गई। जीप करीब आने लगी और उसका दिल सुकड़ कर फैलने लगा। वो भागने में जीप का मुकाबला नहीं कर सकती थी। बहादुर थी मगर इतनी नहीं। उससे मुकाबला बराबरी की सतह पर हो सकता था। जीप करीब आई और गोली की रफ्तार से गुजर गई। सुख का सांस लेकर उसने चेहरा उठाया और तभी उसने जीप को रुकते और रिवर्स होते देखा। मैम? उसने चेहरा जिस हद तक हो सकता था झुका लिया मगर जानी पहचानी आवाज पर झट से चेहरा वापस उठाया। सामने ड्राइविंग सीट पर वही फौजी बैठा था जो उसे ऑफिशियली हैदर कर्रार की मिसेज डिक्लेयर करवा चुका था। जीप रोककर वो फुर्ती से उतरते हुए उस तक आया। आप कहाँ थी? मुजाहिदीन और आपकी टीम आपके लिए बहुत परेशान है। उसकी मुतफक्किर बात पर नजफ ने गहरा सांस लिया। शुक्र है, उसके पीछे वाकई परेशान था कोई। मैं ठीक हूँ लेकिन हैदर। उसने कुछ कहना चाहा मगर वो उजलत पसंद बेचैन फौजी बीच में ही उसकी बात मुनक़ता कर गया। हैदर सर भी आपके साथ थे? थैंक गॉड। या अल्लाह, हम उन्हें 4 दिन से पागलों की तरह ढूंढ रहे हैं। उसकी अगली बातें नजफ की रूह फना कर दी। क्या कह रहे हैं आप? वो मेरे साथ तो नहीं थे। कहाँ है हैदर? उस शख्स का हर फरेब भुलाए वो लरजते लहजे में सरापा सवाल थे। फौजी का सारा जोश मान पड़ गया। ऐसे कैसे हो सकता है? वो तो 4 दिन पहले आपके पीछे गए थे। फौजी को कुछ समझ नहीं आया। आपसे किसने कहा? जिस दिन लश्कर इनकलाब के लीडर का कत्ल हुआ उसी दिन आपके लिए गए थे।
उसने परेशानी से वही बात दोहराई जो वो लोग पिछले 4 दिन से हर एक के सामने दोहरा रहे थे। आप मुझे बैरिक्स में ले चलेंगे? उसे भूल गया कि वो कितने लोगों को मतलूब है। मैडम, आपकी जान को खतरा है। लश्कर इनकलाब वाले जगह जगह आपकी तलाश कर रहे हैं। वो जो आगे बढ़ने लगी थी, रुक गई। मुझे कुछ नहीं मालूम, हमें तो रात को ढूंढना है। बेख्तियारी ने पहली बार दुरे नजफ के दिल को अपनी लपेट में ऐसा लिया कि अकल ने भी अपना सर पीट लिया। जो अकल नहीं होने देना चाहती थी वही होने वाला था। या अल्लाह, ये लोग अकल को हाथ क्यों नहीं मारते, उसे भाव क्यों नहीं देते, दिल की ही क्यों मानते हैं? अकल भी तो है ना। तो आप कौन? फौजी को कुछ समझ नहीं आई, मगर नजफ उसका जवाब दिए बगैर चेहरे पर मास्क दुरुस्त करते हुए जीप की पिछली सीट पर बैठी तो वो होश में आया, यानी उसे रोका नहीं जा सकता था। कुछ देर बाद जीप तेजी से भागते हुए उन फौजी बैरिक्स की तरफ भाग रही थी जहाँ 4 दिन पहले नजफ का कयाम था, जहाँ उसने चंद हफ्तों का अच्छा, बेहतरीन और गमज़दा कर देने वाला वक्त गुजारा था। 4 दिन की दूरी तवील मालूम हो रही थी। जीप किसी ने भी नहीं रोकी क्योंकि हुकूमती अफवाज की जीप थी। हालात पहले से खराब थे, ऐसे में हुकूमत से बिगाड़ कर कुछ हासिल नहीं होने वाला था। तब जबकि लोगों के जज्बात भी लश्कर इनकलाब के खिलाफ हैदर करार की वजह से शदीद भड़के हुए थे। उसी इमारत के नजर आते ही नजफ की आंखों में बेचैनी उतरने लगी। जीप रुकने पर सारे मुजाहिदीन वहां इकट्ठे होने लगे क्योंकि हालात कशीदा थे और पिछली सीट से निकलती नजफ ने सर से जूं ही हैट उतारा। मुजाहिदीन के साथ उसकी टीम के वो 3 लोग बेयकीनी से भागकर उस तक आए जिसकी जद चेहरे पर सुनहरी बालों को आने से पोनी ने रोक रखा था। नताशा से सकते हुए आई और उसके गले लग गई। एक पल को हैरान होती नजफ ने लब भींचकर अपने बाजू की तकलीफ को नजरअंदाज किया और फिर नरमी से मुस्कुराकर बाजू उसकी पुश्त पर फैलाकर तबका, मेरे ख्याल से हमें अंदर चलना चाहिए। वसी नामी मुजाहिद के कहने पर वो सब सर हिलाकर तेज कदमों से अंदर चले गए, जबकि जमीर नामी फौजी बाकियों को सल्यूट करके वापस चला गया था। आप कहाँ थी? अंदर हॉल का मंजर वैसे ही था जैसे कोई बिछड़ा वापस लौट आता है तो सब उसे हाथों हाथ लेते हैं। मैं यहाँ ज्यादा रुककर आप लोगों के लिए मुश्किलात खड़ी नहीं कर सकती, मगर मैं ये बताने आई हूँ कि आप लोग पाकिस्तान वापस जा रहे हैं। नजफ की बात पर संभल चुकी नताशा, नासिर और अहमद के दरमियान मुख्तलिफ नजरों का तबादला हुआ। मगर हमारा यहाँ 1 हफ्ता रहता है। अहमद के एहतजाज पर नजफ ने इस बात में सर हिलाया। आपको याद होगा कि सेक्शन चीफ ने कहा था कि सूरत हाल की खराबी पर टीम को हंगामे वापस जाना होगा। नजफ की याद दहानी पर अहमद भी ठंडा हो गया। इन 4 दिनों में उन लोगों ने जितनी गोलियां और बम धमाके सुने थे, हालात जरूरत से ज्यादा संगीन होने का इशारा थे। आपने क्या वाकई मरवान बिन साद का कत्ल किया है? नासिर के झिझकते सवाल पर सिर्फ एक पल को नजफ का चेहरा यूं सफेद हुआ जैसे जिस्म से खून का आखिरी कतरा तक निचोड़ लिया गया हो, मगर ये कैफियत वक्ती थी। मैं इसी नीयत से गई थी, मगर उसका पाँव माइन पर आ गया। वो दुरे नजफ थी, उसे एतराफ खौफजदा नहीं करते थे, उसे अपने जज्बों और अमाल को ओन करना आता था। वसी नामी मुजाहिद ने गहरा सांस लिया। आप प्लीज हमें हैदर सर की खैरियत बताएं, वो कैसे हैं, कहाँ हैं? हैदर करार की गैर मौजूदगी में मुजाहिदीन की नुमाइंदगी उसकी जिम्मे थी, तभी वो ज्यादा मुतफक्किर और परेशान था। उसकी बात पर नजफ का दिल हकीकतन डूब गया। यानी उन लोगों को वाकई कुछ नहीं मालूम। आप लोगों ने आखिरी बार कब देखा था हैदर को? उसका यूं नाम लेना किसी के लिए अब ताजुब नहीं रहा था। कहीं न कहीं बाकी सब ज़मीर की बात दुरुस्त तस्लीम कर चुके थे। आपके पीछे गए थे। नासिर की बात पर दुरे नजफ अशरफ बेदम सी सोफे पर बैठ गई। कब से वो खड़ी हुई थी इसका इदराक बिल्कुल अभी हुआ। मैंने उनको बताया था कि आप कमरे में नहीं हैं। उसकी खामोशी पर नताशा ने झिझक कर कहा, जबकि नजरें नताशा तक गईं और फिर उसकी आंखों के सामने वो कागज घूम गया जिस पर गुस्से में वो चंद अल्फाज घसीट कर गई थी। और फिर वो हमारे कमरे में तस्दीक के लिए गए और वापसी में भागते हुए बाहर निकल गए। तभी हमें उस मरवान के कत्ल का मालूम हुआ। नताशा के मजीद बताने पर वो घबरा कर उठ खड़ी हुई। वसी, आप प्लीज इनकी बगदाद से इमरजेंसी फ्लाइट्स बुक करवा के इन सबको आज ही पाकिस्तान रवाना कर दें। नजफ ने कुछ सोचकर वसी से कहा, जिसने फौरन इस बात में सर हिलाया। वैसे भी एम्बेसी के मामलात उससे बेहतर कोई नहीं संभाल सकता था। तो आप हमारे साथ वापस नहीं चल रही? अहमद के परेशान सवाल पर नजफ ने बस सर हिलाकर जवाब दिया, बहस का वक्त नहीं है, आप लोग जाकर अपना सामान पैक करें। मुझे आप लोगों की जिम्मेदारी दी गई थी और कहा था कि हिफाजत से वापस पहुंचाऊं, तो मुझे अपनी जिम्मेदारी पूरी करने दें। कबल इसके अहमद और नासिर एहतजाज में कुछ कहते, नजफ ने कतियत से कहकर वसी को अपने साथ चलने का कहा और कुछ देर बाद जब वो बाहर निकल आई तो उसके कंधों पर स्याह बैग पैक और हाथ में स्याह ट्रैवल बैग का दस्ता था जिसे वो घसीटते हुए अपने साथ लिए बाहर आ गई। आप प्लीज इन सबको बाहिफाजत एयरपोर्ट छोड़कर आइएगा। उस इमारत के बाहर खड़े होकर नजफ ने मतानत से कहा, जिस पर वसी ने यकीन दहानी करवाकर जीप का दरवाजा उसके लिए वाक किए और नजफ जीप में सामान रखकर बैठ गई।
नजफ को इराक में 1 महीना हो चुका था। पाकिस्तान से आने वाली हर कॉल को वो इसीलिए नज़रअंदाज करती आ रही थी क्योंकि सब उसे वापस आने पर ही जोर दिए जा रहे थे, मगर वो ऐसे कैसे वापस जा सकती थी जब अबू तुराब व ज़नफ़र का अब तक किसी को भी पता नहीं चल रहा था। वो उस वक्त मोसुल शहर के गुमनाम और छोटे से होटल के कमरे में बेदम सी बैठी थी। उसकी सारी हिम्मत टूट चुकी थी। उस वाक़े के 4 दिन बाद से लेकर अब तक उसने अबू तुराब को कहाँ कहाँ नहीं तलाश किया था। जान पर खेलकर वो दोबारा मरवान बिन साद के पड़ाव के करीब वाले इलाके को भी देख आ चुकी थी, मगर वो था कहाँ। किसी मुसीबत में तो अब तक किसी को कुछ तो खबर मिलती। वो ठीक था और इसी यकीन से दुर्र नजफ यहीं इराक में थी। हिलाल अहमर की टीम को वापस पाकिस्तान गए हुए पूरे 27 दिन हो चुके थे। उनकी खैरियत की यकीन दहानी के बाद वो चंद दिन और शीरीं की तरफ रही, मगर फिर उससे माजरत करके वहाँ आ गई जहाँ अभी बैठी खिड़की से बाहर उड़ती धूल को यासियत से देख रही थी। ये ख्याल कि अबू तुराब व ज़नफ़र किसी बुरे हाल में न हो, किसी परेशानी में न फंस गया हो, उसे किसी पल चैन नहीं लेने दे रहा था। रूमी और कंबर से उसने बात कम कर दी थी क्योंकि उन दोनों की एक ही रट थी, पाकिस्तान वापस आ जाओ। उसके ख्यालात में दरार बजते सेल फोन ने डाली। कंबर का नाम देखकर उसने गहरा सांस लेकर किसी ख्याल से कॉल उठाई। अस्सलाम वालेकुम। उसकी खामोशी पर कंबर की संजीदा आवाज़ खामोश कमरे में हल्की सी गूंजी। वालेकुम अस्सलाम। मधम सा कहकर सेल फोन कान से लगाए उसने खिड़की के पर्दे बराबर किए। बाहर शाम तेजी से फैलती जा रही थी, यानी अबू तुराब व ज़नफ़र की परेशानी में गुजारे जाने वाला एक और दिन ढलने वाला था। नजफ, पाकिस्तान वापस आ जाओ, हम दोनों मिलकर अबू तुराब को ढूंढ लेंगे। कंबर की बात पर उसने गहरा सांस लिया। तुराब पाकिस्तान में लापता नहीं हुआ कंबर। इन 27 दिनों में वो अबू तुराब की जानिब की ज़ात से मिलने वाला हर दुख और फरेब भूल बैठी थी और वो मिस्टर से तुराब हो गया था। अबू तुराब का ज़नफ़र यहाँ मौजूद होता तो सुनकर भौंचका रह जाता, मगर वो यहाँ होता तो नजफ उसे यूं कह सकती थी, तुम जानती हो ना मैं इराक नहीं आ सकता, इसलिए मेरे सब्र का इम्तिहान ले रही हूँ। उसके मधम इस्तफसार में दुख बोल रहा था। नजफ का दिल भी दुखी होने लगा। वो जैसे ही 4 साल गुजार कर पाकिस्तान आया था, उसके अमीर कबीर ब्यूरोक्रेट बाप ने पहली फुर्सत में अपने रिसोर्सेज लगाकर उस पर ट्रैवल बैन लगवा दिया था। कब तक के लिए नजफ को कुछ नहीं मालूम था, मगर कंबर अली को तो मालूम था ना। ऐसी बेवकूफ़ाना बातें तुम्हारे दिमाग में ही समा सकती हैं। नजफ ने उसको हल्का फुल्का करना चाहा, मगर जानती थी वो अबू तुराब व ज़नफ़र से चंद दिनों में ही कितना अटैच हो गया है। पिछली बार उसके मंजर से जाने में भी उसे हिला कर रख दिया था। वो ईरान चला गया होगा नजफ। कुछ देर की खामोशी के बाद कंबर की संजीदा आवाज़ पर टहलती नजफ साकिन हुई। नहीं, तुमसे किसने बकवास की? उसकी तदीद में सख्ती थी। हिलाल अहमर के अहमद ने। कंबर की बात पर उसने जब्त से मुठ्ठियां बंद की। उसको कुछ नहीं मालूम। सर झटक कर कहा, उसको ये ज़रूर मालूम है कि हैदर कर्रार ने अपने मुआहदे में ये बात दर्ज करवाई हुई है कि वो कभी भी किसी वक्त भी मंजर से गायब हो सकता है। उसकी अगली बात पर नजफ अशरफ का सांस रुक गया। तो क्या वो अपनी रजा और इरादे के साथ मंजर से गायब हुआ था ताकि उसे दुर्र नजफ न ढूंढ सके, ताकि वो हमेशा दर बदर भटकती रहे और उसकी खाक को भी न पा सके? क्या वो इतना ही जालिम था? सबके लिए नहीं था तो क्या बस उसके लिए? तुमसे ज्यादा अच्छा तो वो अहमद है जिसने मुझे ये समझने में सहूलत दी कि मेरी बहन ने मेरे बेहतरीन और अकलौते दोस्त पर हाथ क्यों उठाया। वो शिकवा नहीं कर रहा था, मगर उसके लहजे में उदासी थी, जैसे उसे नजफ का कुछ ना बताना चुप गया हो, मगर नजफ का जहन कहीं और अटक कर रह गया था। अच्छा, तो इसलिए उस जैसे शख्स ने नजफ से कभी माफ़ी नहीं मांगी, कोई वजाहत नहीं की, क्योंकि जानता था उसके लिए वो गैर है और हमेशा रहेगी, तो किसी गैर से कैसी माफ़ी तलाफी। तुम वापस आ जाओ नजफ, ताशी खाला परेशान है बहुत। कंबर ने वही हरबा इस्तेमाल किया जो उस पर चल जाता था। बस मुझे कहीं से खबर मिल जाए तो मैं फौरन आ जाऊंगी। अब यहाँ के हालात ठीक हैं कंबर। वो जिंदा होकर भी मरा हुआ है तो लोग सुकून में हैं। खुद को संभाल कर उसने आस्तगी से कंबर की तशफी करवानी चाहिए। वो खबीस जिंदा है अभी तक? कंबर की हैरत दीदनी थी। दोनों टांगें कट गई हैं और वेंटिलेटर पर है। नजफ ने चेहरा झुकाकर कहा, फिर तुम एहतियात करो और जैसे ही अबू तुराब की कोई खबर हो मुझे जरूर इत्तला करना। कंबर जानता था कि उसको इतनी आसानी से वापस आने पर राजी नहीं किया जा सकता था। वो अबू तुराब की खैर खबर लेकर ही वापस आएगी। अलविदाई कलमात के बाद कॉल मुनक़ता हो गई। नजफ चंद पल वहीं कुछ सोचती रही और फिर किसी सोच के साथ उठ खड़ी हुई। उसे मायूस नहीं होना था। अगर वो अपने मुल्क भी था तो दुर्र नजफ अशरफ को उस शख्स की खैरियत मतलूब है। कुछ देर बाद बैग पैक कंधों पर डाले, सर पर स्याह पी कैप
اور چہرے پر ماسک میں ایک لڑکی ہمیں تیز قدموں سے دور جاتی نظر آئے گی، جو سفید شرٹ اور کھلی نیلی جینس میں ملبوس سفید جوگرز والے پاؤں تیزی سے اٹھا کر آگے بڑھتی جا رہی تھی۔ وسیع نامی مجاہد کے ساتھ اس جگہ جا کر بھی اس نے ابو تراب کو تلاشا تھا، مگر وہ مروان بن سعد کے پرانے ٹھکانے پر نہیں تھا۔ اس کے معذور اور نکارہ ہوتے ہی کسی اور نے لشکر انقلاب کی قیادت سنبھال لی تھی اور اپنا ٹھکانہ بھی تبدیل کر لیا تھا، یعنی وہ وقت کا فرعون مروان بن سعد، جو سر کاٹنے والے کے نام سے مشہور تھا، موصل کے سول ہسپتال میں معذوری کی حالت میں آخری سانسیں لے رہا تھا۔ وقت کتنا عجیب ہے نا! ان باتوں میں لگ کر قبل اس کے در نجف اشرف ہماری نظروں سے اوجھل ہوتی، اسی لمحے فضا میں بندوق کی گولیوں کی تڑتڑاہٹ گونج اٹھی، یوں لگتا تھا کسی کو روکنے کے لیے ہوائی فائر کیا گیا۔ گلی کے وسط میں کھڑی نجف کے قدم تھم گئے۔ اس نے چہرہ پھیر کر رش والی اس گلی کو لمحے کے 1000ویں حصے میں خالی ہوتے دیکھا۔ سائڈ پہ تعمیر قطار در قطار گھروں کی کھڑکیاں سختی سے بند ہو گئیں۔ ماؤں نے اپنے لختے جگر بازو سے پکڑ کر اندر گھروں میں گھسیٹ لیے، اور پیچھے اس گلی میں لوگوں کے بھاگنے کے سبب اب صرف خاک اڑ رہی تھی، بارود کی بو، اور اڑتی خاک کے اس پار در نجف نے لشکر انقلاب کے 5 ہٹے کٹے آدمیوں کو دیکھا، جو اسلحے سے لیس تھے۔ اس نے قدم نامحسوس انداز میں پیچھے کو سرکائے۔ اسے یہاں سے بھاگ جانا چاہیے، اور ان لوگوں کو بندوقیں سنبھال کر اپنی جانب آتا دیکھ کر اس نے ایسا ہی کیا۔ نجف اشرف بھاگ کھڑی ہوئی، اس کے قدموں میں گویا بجلی بھر گئی تھی۔ وہ اسی تیزی سے بھاگ رہی تھی جیسے آج سے کئی سال پہلے کسی کو ان گلیوں نے بھاگتے دیکھا تھا۔ اگر ہم ماضی کے جھروکے میں جھانکیں تو ہمیں ایک 10 سالہ بچی نظر آئے گی، جس کے ہاتھوں اور چہرے پر خون لگا ہوا تھا، اور سفید اور جامنی فراک جگہ جگہ سے پھٹا ہوا تھا، مٹی اور خون سے خراب تھا۔ بھاگتے بھاگتے وہ پلٹ کر پیچھے دیکھتی، اور اس کے سنہرے کندھوں تک آتے بال اس کے چہرے کو چھو جاتے۔ بے ترتیب سانس، پسینے اور لٹھے کی مانند سفید چہرہ اس بچی کے خوف کی غمازی کر رہا تھا۔ بالکل اسی طرح بھاگتے بھاگتے اس نے ان مردوں کو پیچھے چھوڑ دیا، مگر پیچھے دیکھنے کو جیسے ہی چہرہ پھیرا، پتھر سے ٹھوکر لگی اور وہ خشک مٹی پر گر گئی۔ پتھروں سے ہتھیلیاں زخمی ہوئیں، پی کیپ سر سے گری، اور درد کی ایک لہر پاؤں میں اٹھی کہ گولی کا زخم مندمل نہیں ہوا تھا۔ پیچھے پلٹ کر دیکھنا غلطی تھی۔ یاد رکھیں، جب کوئی آپ کے تعاقب میں ہو تو بھاگتے ہوئے پیچھے مڑ کر کبھی مت دیکھیں، کیونکہ اس سے آپ کی رفتار میں کمی آئے گی، جہاں آپ ویسے ہی منہ کے بل گر جائیں گے جیسے در نجف اشرف گری ہوئی ہے۔ تیزی سے اٹھ کر اس نے بکھرتے بال سمیٹ کر اوپر کیے، پی کیپ پہنی، اور کندھوں پر پہنا بیگ سنبھالے وہ پھر سے بھاگنے لگی کہ شور شرابے اور گولیوں کی آوازیں قریب آنے لگی تھیں۔ وہ جس گلی سے بھی گزرتی سب سنسان ہو جاتی، لوگوں میں مسلسل ہوتی گولیوں کی بچھاڑ سے ہراس پھیل گیا۔ والدین اپنے بچوں کو سینے سے لگائے گھروں کے اندر دبک کر بیٹھ گئے تھے، اور ایسے میں نجف کو ان پہلے سے مظلوم، بے بس اور مجبور لوگوں کی زندگی، مشکلات کی نظر نہیں کرنی تھی۔ تبھی اس خستہ حال محلے سے، گلیوں سے نکل کر پہاڑوں کی سمت بھاگنے لگی۔ وہ جنگی تباہ کاریوں سے بوسیدہ ہوتے گھر، سہمے لوگ، دھول اور بارود اب اس کے بھاگتے قدموں کے مناظر کا حصہ نہیں تھے، مگر وہ گولیوں اور بھاگتے قدموں کی آواز در نجف اشرف کا پیچھا چھوڑتے نظر نہیں آ رہے تھے۔ تبھی وہ اپنی پوری جان کا زور لگائے بھاگ رہی تھی، کیونکہ اس نے ابو تراب کو ڈھونڈ کر بچانا تھا۔ وہ ایسے نہیں مرے گی، وہ اتنی آسانی سے لشکر انقلاب کی ہتھے نہیں چڑھنے والی، اس کے ساتھ ناراض رب ایسا ظلم نہیں کر سکتا۔ ہوائے شہر وفا شعاراں ہماری بستی کے پاس آئی تو ہم نے دیکھا کہ اس کے دامن میں بوئے مقتل بسی ہوئی تھی، اور اس کی پھیلی ہوئی نگاہوں میں خون کی سرخی چھلک رہی تھی۔ ہماری بستی کے پیڑ ششتر تھے، سرد گلیاں، مکان، دریچے سبھی تعجب سے تک رہے تھے۔ عجیب طرز خرام تھا وہ کہ چلنے والے ٹھٹک رہے تھے۔ ہوا چھتوں کے سپاٹ ماتھوں کو چھو کے گزری تو کھڑکیوں کے نصیب جاگے کہ آج بستی کی ساری خلقت کواڑ کھولے ہوئے کھڑی تھی۔ ہر ایک نتنی پھلا پھلا کر ہوا کی خوشبو کو سونگتا تھا کہ جس میں ہوں کی مہک رچی تھی۔ تمام سینوں میں ایک خدشہ سوال بن کر دھڑک رہا تھا۔ تو آج شہر وفا شعاراں نے جو کہا تھا وہ کر دکھایا۔ ہوا نے چپکے سے سر ہلایا، ہوا نے چپکے سے سر ہلایا، تو کھڑکیوں کے کواڑ کانپے، تو بیبیوں نے کھلے سروں سے امیر مقتل کو بد دعا دی کہ جس کا خوف محیط بستی کے چہار جانب تنا ہوا تھا، اور اپنے مردوں کو چوڑیاں دیں کہ ان کے ہاتھوں میں کچھ نہیں تھا۔ ہوا کے پاگل بنانے والی مہک نے دیواروں در سے پوچھا، تمہاری غیرت کو کیا ہوا ہے؟ یہ کن مکینوں میں رہ رہے ہو؟ تمام بستی پکار اٹھی، قسم شہیدوں کے بہتے خون کی، قسم سویروں کی، چاند راتوں کی، آبشاروں کی اور بچوں کی۔
ہم نے مقتل کو چن لیا ہے، قسم ہے ان کی کہ جن کے آنسو ہماری ہستی سے معتبر ہیں اور جن کے بدن ہمارے لہو سے تخلیق پا رہے ہیں، اور ان کی جن کے جوان بوسوں میں سرخ پھولوں کی تازگی ہے، کہ ہم نے مقتل کو چن لیا ہے۔ ہوائے شہر وفا شعاراں، گواہ رہنا کہ ہم نے خوف محیب بستی کے بام و در سے ہٹا دیا ہے، ہمارے خون سے مہک کے اٹھے تو اگلے شہروں کی سمت جانا، انہیں بتانا وفا کا رستہ سروں کی کثرت سے پٹ گیا ہے کہ سرفروشی کی ابتدا ہے، انہیں بتانا کہ صحن مقتل بنا ہوا ہے کوئے نگارا، ہوائے شہر وفا شعاراں، ہوائے شہر وفا شعاراں۔ آپ کیوں پریشان ہوتی ہیں؟ وہ آ جائے گی واپس۔ رومان نے زرتاش بیگم کا ہاتھ سہلاتے ہوئے نرمی سے کہا، مگر انہیں کسی پل چین نہیں تھا۔ میں تمہیں کیسے بتاؤں رومی کہ مجھے کس بات کا خوف ہے؟ دونوں ہاتھوں میں سر دیے انہوں نے اتنی دل گرفتگی سے کہا کہ رومان ٹھٹک گئی۔ آج اتوار تھا تو وہ سیدھا یہیں آئی تھی کیونکہ جانتی تھی زرتاش بیگم کتنی اکیلی اور پریشان ہوں گی۔ کس بات کا خوف ہے آپ کو؟ رومان کی آہستگی سے پوچھنے پر انہوں نے چہرہ اٹھایا جہاں زردی چھائی ہوئی تھی۔ موصل شہر میری نجف کو نگل جائے گا، وہ شہر اسے کبھی راس نہیں آ سکتا۔ اسے کتنا منع کیا کہ کہیں بھی چلی جائے مگر وہاں نہ جائے، لیکن اس پر دھن سوار تھی خود کو مشکلات میں دھکیلنے کی۔ ان کا غم کم ہونے میں نہیں آ رہا تھا۔ رومان ان کو ناسمجھی سے دیکھتی رہی۔ درے پہلے بھی موصل شہر جا چکی ہے؟ اس کے سوال پر زرتاش بیگم نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے اسے حیران کر دیا۔ لیکن کب؟ درے نے کبھی ذکر نہیں کیا۔ اس کی حیرت جائز تھی۔ زرتاش بیگم نے چہرے سے آنسو صاف کر کے اس کے متفکر چہرے کو دیکھا۔ وہ 10 سال کی تھی جب موصل شہر میں اغوا ہوئی تھی۔ ان کی اگلی بات پر رومان ششتے رہ گئی۔ کیا کہہ رہی ہیں تاشی خالہ؟ وہ بے یقینی سے آگے ہوئی۔ بڑی مشکل سے، انتہائی خراب حال میں ملی تھی واپس۔ میری باجی نے جو رو رو کر آسمان سر پر اٹھایا تھا مجھے آج بھی یاد ہے۔ وہ نجف کے لیے اوور پروٹیکٹیو تھیں ہمیشہ سے، مگر اس ایک دن جیسے میری بہن اپنی بیٹی کی جدائی میں نیم پاگل ہوئی جا رہی تھی۔ رومان آنکھیں پھاڑ کر انہیں ایسے دیکھ رہی تھی جیسے نہ جانے وہ کون سی زبان میں باتیں کر رہی ہوں۔ پھر درے کیسے ملی؟ اس کی آواز بتدریج آہستہ ہوئی۔ وہ ان کے پاس سے بھاگ نکلی تھی اور کئی گھنٹے کی تلاش کے بعد ہمیں بہت زخمی اور خراب حالت میں ملی تھی۔ انہوں نے گہرا سانس لیا۔ وہ وقت آسان نہیں تھا۔ کہاں سے ملی تھی؟ رومان کو بے چینی گھیرنے لگی۔ اس کی دوپہر سے نجف کے ساتھ کوئی بات نہیں ہوئی۔ ایک غار میں بے ہوش پڑی تھی۔ اس کے بازو اور پاؤں زخمی تھے، لیکن وہاں کسی نے نجف کو بچا کر مرہم پٹی کی تھی، ورنہ بہت خون ضائع ہوتا۔ رومان ان کی آخری بات پر ٹھٹک گئی۔ یہ بات تو نجف نے بھی بتائی تھی، تو کیا واقعی وہ سچ کہتی رہی تھی؟ مگر شاید اسے خود بھی اپنے سچ کا اچھی طرح ادراک نہیں تھا۔ وہ شہر اس کے لیے نہیں ہے رومی، کچھ کرو، اسے واپس آنے کا کہو۔ وہ پھر سے بے چین ہو کر کہنے لگی، جبکہ رومان کا ناسمجھی سے دماغ معوف ہونے لگا۔ بے یقین سی کیفیت کے ساتھ اس نے چہرہ اٹھایا تو نگاہ دروازے میں استادہ حیران سے قمبر علی تک گئی، جو شاید بات سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ رومان نے نظریں تیزی سے پھیر کر زرتاش بیگم کے ہاتھ نرمی سے تھپکے۔ آپ پریشان نہ ہوں تاشی خالہ، میں اسے ابھی کال کرتی ہوں۔ ان کے ہاتھ تھپک کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ آج شام تک وہ یہیں تھی کیونکہ اس کی دادو پھپھو کے گھر رہنے گئی ہوئی تھی۔ باہر آ کر اس نے سیل فون بیگ سے نکال کر نجف کو کال ملائی۔ بیل جا رہی تھی مگر دوسری جانب سے کتنی ہی کوششوں کے بعد بھی اٹھایا نہیں گیا۔ میری شام کو نجف سے بات ہوئی ہے اور اس کے بعد سے اس کا نمبر نہیں لگ رہا۔ قمبر کی سنجیدہ پکار پر اس نے پلٹے بغیر صرف چہرہ پھیرا۔ وہ قدم قدم چلتا ہوا اس تک آ رہا تھا۔ آپ کو تاشی خالہ کے پاس ہونا چاہیے۔ اور قمبر علی اس کے منہ سے آپ سنتے ہی چند قدموں بعد ہی ٹھہر گیا۔ تو یعنی رومان حقیقتاً اس کی اوقات اور پہنچ سے باہر جا چکی تھی۔ میں ان کو کمرے میں لٹا کر آیا ہوں، آرام کی ضرورت ہے۔ اس کی بات کا رومان نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ پھر سے چہرہ پھیرے کال ملانے لگی تھی۔ قمبر علی چند پل وہیں کھڑا اس کو دیکھتا رہا، جو گہرے سبز رنگ کے کرتا شلوار میں ملبوس تھی اور سبزی دوپٹہ کندھوں پر پھیلا رکھا تھا۔ وہ اس کے لباس کو نہیں، اس کی پشت پر لہراتی چٹیا اور نیم رخ کو دم سادے دیکھ رہا تھا۔ نظروں کی تپش پر رومان نے چہرہ پھیرا اور ان آنکھوں میں ایسی محویت تھی کہ کال کاٹتے ہاتھ میں لرزش دوڑ گئی۔ ابو تراب بھائی کا کچھ معلوم ہوا؟ اور اس سوال پر نئے سرے سے قمبر علی کو مایوسی اور یاسیت گھیرے میں لینے لگی، جسے رومان نہ بھانپ لیتی تو کاہے کی محبت۔ انشاءاللہ جلد مل جائیں گے اور بالکل خیریت سے ہوں گے۔ فون کی اسکرین پر نگاہیں جمائی اس نے آہستگی سے کہا، جبکہ قمبر علی کی محو آنکھوں میں لرزش اتری اور پھر نظریں جھک گئیں۔ آپ خود کیوں نہیں جا کر درے کو لے آتے؟ کسی خیال کے تحت اس نے چونک کر کہا، جبکہ قمبر علی کے چہرے کو صد مہری نے چھو لیا۔ مجھ پر ٹریول بین لگا ہوا ہے۔ اس کی سرد آواز میں ٹھنڈک سی محسوس کر کے رومان نے دوبارہ اسے دیکھا
जो पिछले कमरे के बंद दरवाजे से टेक लगाए खड़ा अपने कदमों को देख रहा था। किसने लगाया? उसकी आवाज में तफक्कुर खुल चुका था और उसे इसका खुद भी इदराक नहीं हो सका। मेरे वालिद साहब ने। उसके लहजे में सख्त काट थी। लेकिन क्यों? उसके अगले बरजस्ता सवाल पर कंबर अली की जमीन को देखती नजरें तेजी से उठी और उनसे आंखों के तफक्कुर पर उसका पहले से घायल दिल पूरी कुव्वत से सिकुड़ कर फैला, ताकि मैं जंजीर तोड़कर भाग ना निकलूं। उन आंखों में देखते देखते उसने बहुत मधम सा कहते हुए से आंखों को मजीद गमजदा कर दिया और वल्लाह उन आंखों की अपने लिए फिक्र कंबर अली के जख्मी दिल पर फुआर की सूरत बरसी। मगर ये मुल्क आपका घर है, जिंदान नहीं, जहाँ से आप जंजीर तोड़कर भाग निकलेंगे। उसके ताज्जुब का कोई अंत नहीं था। मेरे लिए तो ये पूरी कायनात जिंदान बन गई है, उम्मे रोमान। उन आंखों में देखते हुए उसने ऐसी बेबसी से कहा कि उम्मे रोमान को धड़कते दिल से जाविया नजर तब्दील करना पड़ा। आपके बाबा को ऐसा नहीं करना चाहिए था। आखिर आप उन लोगों को छोड़कर कहाँ जाएंगे? रोमान को उसके वालिदैन के तहफ्फुज़ात का अंदाजा था, तभी बरजस्ता कह गई, मगर जिस तरह कंबर के चेहरे का रंग बदला, रोमान खुद को कोस कर रह गई। लगता है तुम्हें भी मेरे गले में जंजीर की सूरत बंधा पट्टा नजर आ गया है। वो धीरे से मुस्कुराते हुए खुद अजियती से कहकर रोमान का दिल कुचल गया। वो अपने बारे में ऐसे सख्त अल्फाज कैसे इस्तेमाल कर सकता था? आपको अपने वालिदैन की मोहब्बत को इतना मनफी नहीं लेना चाहिए कंबर। उसकी नसीहत मुखलिसाना थी। कंबर अली उसे देख कर रह गया। इंसान को मोहब्बत वक्त पर चाहिए होती है उम्मे रोमान। चाह खत्म हो जाने के बाद सारी मोहब्बतें भी सीने से आ लगें तो गले का तौक महसूस होती हैं। इसमें इंसान का दम घुटने लगता है। वो 2 कदम उसकी जानिब बढ़कर ऐसी जारियत से गोया हुआ कि उम्मे रोमान दंग होकर उसे देखे गई। आपको अपने वालिदैन के बारे में मस्बत सोचना चाहिए। खुद को डपट कर उसने सादगी से कहा और उसका कहना गजब हो गया। तुम कुछ भी नहीं जानती हो उम्मे रोमान, इसलिए मुझे लेक्चर मत दो। कतियत से उसे वार्न करते हुए उसने खुद को नरमी से देखती उम्मे रोमान का चेहरा खफत से सुर्ख कर दिया। चंद पल कंबर अली ने यूं ही उस शर्मिंदा होते चेहरे पर निगाह जमाए रखी और फिर वो एक झटके से पलटकर जिन खामोश कदमों से आया था उन्हीं के साथ वापस चला गया। उम्मे रोमान ने यासियत से उसे जाते देखा। उसे मालूम भी था कि कंबर के लिए वालिदैन का जिक्र दिल दुखाने वाला किस्सा था, तो क्या जरूरत थी उसे कुछ भी कहने की। दिल अगर वहाँ दुखा था तो यहाँ भी तकलीफ कम नहीं पहुंची थी। दिल दुख रहा था तो तकलीफ चेहरे से जाहिर थी। आ अंदलीब मिल के करें आहोजारियां, तू हाय गुल पुकार, मैं चिल्लाऊं हाय दिल। आंखों में आती नमी से रास्ता धुंधलाहट का शिकार हो रहा था, मगर पसीने से तर जख्मी पेशानी, जख्मी हथेलियों वाली नजफ भागती जा रही थी। ये खुद की जान बचाने से भी बढ़कर कोई जज्बा था जो उसे लिए भागता चला जा रहा था। बुरहान को नहीं बचा सकी थी, मगर अबू तुराब को वो बचा लेगी। वो सीधा दरख्तों और झाड़ियों की झुंड में खुद को छुपाकर पहाड़ से टेक लगाए। उसने चंद पल गहरे सांस लिए। आवाजें करीब आ रही थीं। उसने मुंह पर हाथ रखते हुए सांस तक रोक ली और आस्तिकी से पीछे होती गई। या अल्लाह, दरख्तों के पत्तों की ओर से उसने इधर उधर एहतियात से आगे बढ़ते लोग और उनकी बंदूकें देखी, तो तभी उसका पाँव चिकनी मिट्टी से फिसला और वो अंदर तंग से गार में गिर गई। मुंह बंद किए होने की वजह से उसकी चीख नहीं निकल सकी। ताज्जुब से उसने कपड़े झाड़कर स्नीकर्स के किनारे पर लगी मिट्टी देखी, जो गीली थी। ठंड थी, मगर आसपास कहीं पानी नहीं था। हैरत से उठ खड़े होते हुए वो उस गार के दहाने को देखने लगी, और तभी उसकी निगाह जमीन पर पड़ी। चमकती चीज तक गई। किसी अजीब एहसास के तहत उसकी आंखों में लर्जाहट उतरी। ये भी भूल गया कि ताक़ुबकार उसके बहुत करीब है। झुक कर बैठते हुए उसने सूखी मिट्टी से वो चीज उठाकर अपनी आंखों के सामने की, जिनमें हैरत, बेयकीनी और अनगिनत आंसू तारी थे। वो ईरान नहीं गया कंबर। अचानक उस गार में दुरे नजफ अशरफ की सोगवार सी सरगोशी गूंजी, मगर उससे बेपरवाह दुरे नजफ अशरफ सुरमई रंग के संगे हदीद वाली अंगूठी को देखे जा रही थी, जिस पर अल-मुल्कुल्लाह खुदा हुआ था। ये अंगूठी तो अबू तुराब मुज़फ्फर ने खरीदी थी। ये अंगूठी तो उसके दाएं हाथ की तीसरी उंगली में होती थी। गले में पहन रखा वही सुर्ख यमी अकीक वाला माह कामिल का लॉकेट जो उसने उसी बाजार से उसी दिन अबू तुराब मुज़फ्फर के साथ लिया था, उतार कर अपनी आंखों के सामने किया और फिर वो अंगूठी उससे नत्थी करके वापस गले में लॉकेट पहन लिया। उसकी सफेद शर्ट के खड़े कॉलर ने उस लॉकेट को पहले की तरह दोबारा से सुर्ख यमनी अकीक और संगे हदीद के उन पत्थरों को छुपा लिया था। कंधे से फिसलते बैग को ठीक करके वो पूरी यकसोई से इतराफ का जायजा लेने लगी, क्योंकि ये तय था कि अबू तुराब मुज़फ्फर यहाँ जरूर आया है। अंदर गार में मजीद जाते हुए उसने एक नजर पलट कर देखा और सारी सोचों को पसे पुश डालकर उस अंधेरे गार की गहराइयों की जाने बढ़ने लगी, जिसके बारे में मौसल शहर का कोई रिहायशी आज तक वाकिफ नहीं हो सका था। वो गार सबकी नजरों से न जाने कितनी सदियों से ओझल था। स्याह बैग की साइड जेब से स्याह रंग की छोटी मगर तेज रोशनी वाली टॉर्च निकाल कर रास्ता देखते हुए वो आहिस्ता कदमों से आगे बढ़ती जा रही थी।
اور اس کے قدم ایسی گونج پیدا کر رہے تھے جو روح پر لرزاہٹ طاری کر دیں۔ وہ غار اندر سے مزید گہرا ہو کر در نجف اشرف پر کھلتا جا رہا تھا۔ ان سنہری آنکھوں کی کسی کو ڈھونڈ لینے کی چمک، تلاش کی جستجو، شوق کی بے صبری اسے آگے لیے جا رہی تھی۔ تبھی آگے بہت اندر جا کر بند غار کو دیکھتے ہی اس کا دل دھک سے رہ گیا۔ بھاگ کر وہ غار کی بند دیوار کے قریب آئے۔ نہیں اللہ جی، اس کی سرگوشی میں درد آ سمٹا۔ میرے ساتھ ایسا مت کریں، مجھے پھر سے مایوس نہ کریں اللہ۔ غار میں اس کی بلند ہوتی سسکیاں گونجنے لگیں، مگر اسے نہ پرواہ تھی اور نہ ہوش۔ آپ مجھے ایسے کیسے تنہا اور نامراد کر سکتے ہیں؟ اس کی زخمی ہتھیلیاں غار کی دیوار کے ساتھ مسلتے ہوئے مزید چھلنی ہو رہی تھیں۔ تو آپ کہاں ہیں میرے اللہ؟ سنہری آنکھوں سے آنسو کا ایک چشمہ پھوٹ پڑنے لگا۔ مجھے حیدر کی خبر دے دیں، وہ ٹھیک ہے نا؟ اس کی سسکیاں اور جستجو میں ایسی سوگواریت تھی کہ ابو تراب کا غضنفر سن لیتا تو اس عورت کو خود سے دور کبھی نہ جانے دیتا۔ اگر قسمت کی ستم ظریفی دیکھیں کہ وہ اس آہو بکا ان تڑپتی پکاروں سے غافل نہ جانے کہاں چلا گیا تھا، اور باہر ویسی ہی رات کا اندھیرا پھیل چکا تھا جو در نجف کے دل کو اپنی لپیٹ میں لینے لگا تھا۔ گہری ہوتی رات میں اس کی تلاش سے مایوس ہو کر لشکر انقلاب کے وہ بندے تو جا چکے تھے، مگر کیا در نجف اشرف ابو تراب غضنفر کی تلاش سے مایوس ہو کر واپس پلٹ سکتی ہے؟ آپ مجھے کیوں ہر بار خود سے دور دھکیلتے ہیں؟ اس کی آہوں میں زمانے کا درد سمٹنے لگا۔ وہ آنسو جو برہان کی شہادت پر نکلنا چاہتے تھے اب بہہ رہے تھے، ہاتھ ابھی بھی بے بسی سے کوئی راستہ تلاش رہے تھے۔ کیوں ہر بار مجھے مایوس کر دیتے ہیں؟ کیوں؟ بے دم ہوتے قدموں اور خون آلود ہتھیلیوں کے ساتھ وہ زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔ وہ ٹپ ٹاپ فیشن کی دل دادا، لوگوں پر خوبصورتی اور دلکشی کا مفہوم ظاہر کرتی عورت وہاں اندھیرے ہو چکے غار کی دیوار سے ٹیک لگائے سسکیاں بھر رہی تھی۔ کیوں مجھ سے ہر شخص کو دور کر دیتے ہیں آپ؟ کیوں سب چھین لیتے ہیں مجھ سے؟ وہ کسی روٹھے بچے کی طرح بیٹھی ہوئی بھیگتی آواز میں شکوے کیے جا رہی تھی۔ کیا میں یوں ہی آپ سے دور بھاگتی رہوں گی؟ کیا آپ اور ابو تراب غضنفر مجھے کبھی نہیں ملیں گے؟ یہ سوال اونچا نہیں، کہیں دل کے اندر سے اٹھا اور اٹھ کر معدوم ہو گیا۔ اس سوال میں زندگی کے ہر ماہ و سال کا خسارہ بول رہا تھا۔ منزل کے پاس آئے اور آ کر پلٹ گئے، اس کی جبین چوم کے پتھر پلٹ گئے۔ آنکھوں کے آس پاس علاقے تھے دشت کے، ان سرحدوں سے پانی کے لشکر پلٹ گئے۔ ہم ایسے بے یقین تھے، ہم ایسے بد لحاظ، مایوس ہو کے ہم سے پیمبر پلٹ گئے۔ ہر بار اس کی چپ نے گریزاں کیا ہمیں، ہر بار ہم اسی کی صدا پر پلٹ گئے۔ کچھ جھڑکیوں کی عادی ہوئی تھی سماعتیں، کچھ ٹھوکروں کی چاہ میں کنکر پلٹ گئے۔ پہلے پہل تو عشق کے رستے پہ بھیڑ تھی، میں مستقل مزاج تھا، دیگر پلٹ گئے۔ تنہائی انتظار کے حاصل میں ڈھل گئی، لوٹا نہیں وہ اور مقدر پلٹ گئے۔ سیلاب میری آنکھوں میں آیا تو چارہ ساز، موسم کا حال جان کے اکثر پلٹ گئے۔ کسی کی تلاش میں نکلنے والا اتنی غافل نیند نہیں لیتا۔ کوئی باروک مگر نرم سی سرگوشی ہوئی اس کی نیند میں ڈوبی غافل سماعتوں میں، اور ذہن کے اوپر چھائی گہری دھند چھٹنے لگی۔ یہ کس کی آواز ہے؟ ذہن اس آواز کو پہچانتا تھا۔ یہ آواز، یہ مہربان شفیق آواز کہیں سن رکھی تھی۔ اٹھ جاؤ اور رخت سفر باندھ لو۔ وہ نرم لہجہ اسے جھنجھوڑنے لگا۔ در نجف نے تیزی سے دھڑکتے دل کے ساتھ آنکھیں کھولنی چاہیں، مگر رونے سے نڈھال آنکھوں پر نیند کا غلبہ تھا۔ تمہیں لمبے سفر پر جانا ہے در نجف اشرف۔ جلال اور دبدبے میں ڈوبی مگر حلاوت اور نرمی سے پر وہ حلیم آواز بتدریج آہستہ ہوتی گئی، اور پھر رات کا کوئی پہر تھا کہ کسی عجیب سی کیفیت کے ساتھ اس کی آنکھ ایک جھٹکے سے کھلی۔ آنکھوں کو نیم اندھیرے سے مانوس ہونے میں مشکل نہیں ہوئی کہ نیچے زمین پر پڑی ٹارچ ابھی تک جل رہی تھی۔ دکھتی گردن کو سہلا کر اس نے بھیگے گال صاف کرتے ہوئے تعجب سے ارد گرد دیکھا۔ وہ کہاں ہے؟ اور لمحہ لگا اسے بھانپنے میں۔ در نجف اسی غار میں بیٹھے سسکیاں بھرتے سو گئی تھی۔ اٹھ جاؤ اور رخت سفر باندھ لو۔ وہی شفقت میں ڈوبی مگر پر جلال آواز پھر سے اس کی سماعتوں میں تیز ہوئی تو وہ زمین پر گری ٹارچ اٹھائے بوکھلا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ گہرے اندھیرے میں ٹارچ کی روشنی کے باوجود ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہ دیتا تھا۔ تبھی پلٹ کر بیگ سنبھالتے ہوئے اس کی نگاہ سائڈ کو جاتی گلی نما جگہ تک گئی، یعنی وہاں سے کوئی راستہ تھا۔ تبھی تو ہلکی سی روشنی دکھائی دے رہی تھی۔ نئے جذبے اور تھکتی آنکھوں میں ڈھیروں چمک لیے وہ تیز قدموں سے اس جانب بڑھی، اور وہاں سامنے کی جانب غار کی آخری سرے کی دیوار کے سامنے خلا سے چھن چھن کر آتی روشنی نے اسے حیران کر دیا۔ یعنی صبح ہو چکی تھی اور وہ سمجھ رہی تھی کہ رات ہے۔
आगे ठहर कर उसने अपनी कलाई पर पहनी डिजिटल वॉच आंखों के सामने की, जिसकी टूटी हुई स्क्रीन पर 1 AM लिखा हुआ आ रहा था। तेजी से दरख्तों के पत्ते और फूलों की डालें एक हाथ से साइड पर करते हुए बेयकीन मंजर देखा। बाहर सुबह की रोशनी फैली हुई थी, यानी उसकी घड़ी कई बार गिरने की वजह से टूट चुकी थी। अंधेरी वार से उसने बाहर सुबह की रोशनी में कदम रखा, जहाँ करीब ही पानी का चश्मा बह रहा था। उसे कोई हैरत नहीं हुई, क्योंकि वो जानती थी कि दरियाए दजला मौसल शहर के दरमियान से गुजरता है। उस शहर के शुमाल में मौसल डैम मौजूद है। बहुत सी नहरें और चश्मे दजला से निकलकर ज़रई ज़मीनों को सैराब करती थीं, तो ये यकीनन चश्मा भी दरियाए दजला से आ रहा होगा। उसकी प्यास जाग उठी। भागकर वो ठाठे मारते पानी तक आई और झुककर बैठते हुए पहले से अटा अपना चेहरा धोया। हाथों के जख्मों पर पहली बार तकलीफ हुई, मगर उनको अच्छी तरह पानी से धोने के बाद बैंडेज की प्लास्टिक की बोतल और टम्बलर निकाल के उस ठंडे पानी से भरकर बैग में रखकर उठ खड़ी हुई कि उसे जल्द अज जल्द वापस पहुंचना था। हाँ, आज दोपहर की फ्लाइट से उसने ईरान के शहर तुर्बत हाइदरिया जाना था, वही शहर जहाँ अबू तुराब गज़नफ़र की रिहाइश थी। कंबर से बात करने के बाद टिकट्स करवाई थी, जिसे अब जाहिर है कैंसिल करवाना था कि अबू तुराब गज़नफ़र यही है। अब तो दुर्रे नजफ अशरफ को यकीन हो चला था। पट्टी बांध कर वो जैसे ही उठने लगी, पानी में कुछ झिलमिलाया। दुर्रे नजफ चौंक कर आगे हुई और पानी में झांकने लगी। तभी उसे पानी के नीचे किसी का अक्स नजर आया, और अक्स जिसका था वो दुर्रे नजफ की धड़कनों में बसता था, जिसकी तलाश में पुरसुकून, बेफिक्र और इत्मीनान की जिंदगी गुजारने वाली दुर्रे नजफ अशरफ ख्वार हो रही थी। हैदर, पहला नाम वही होंठों से अदा हुआ जिसने दिल के पुरनम जमीन पर नक्श होने में पहल की थी। तुराब, सिसकी के साथ आंसू और आंसू के साथ वो दूसरा नाम निकला जिसने पहले नाम पर अपनी मौजूदगी की तस्दीक की थी, मोहर लगाई थी। ये आप हैं? अपने तखय्युल की मजबूती से वाकिफ होने के बावजूद वो ख्वाब किसी कैफियत में मजीद झुकी और अपना हाथ उस पानी में लहराते अक्स की जानिब बढ़ाया, और अगला लम्हा कयामत खेज था। किसी गैर मरई कुव्वत ने दुर्रे नजफ को उस ठंडे ठार और गहरे पानियों में यूं खींच लिया कि वो खुद छुड़वाने के लिए हाथ पैर भी नहीं चला सकी। ठंडा पानी सांस को बंद करने लगा, मगर वो उस मजबूत पकड़ पर कोई मजम्मत नहीं कर सकी और नीचे, बहुत नीचे उतरती चली गई। वहाँ जहाँ हर सू तारीकी थी, वो चेहरा पानी में नजर नहीं आ रहा था, मगर दुर्रे नजफ अशरफ की बंद होती आंखों में वही चेहरा सख्त होकर रह गया। वैसी ही तारीकी जो उसके ताक़ुब में हमा वक्त लगी रहती थी, और बिला आखिर सब कुछ पानी से शुरू होकर पानी में खत्म हो गया। दुर्रे नजफ के वजूद को झटका लगने से पानी की ऊपरी सतह में इर्ताश पैदा हुआ और फिर खामोशी छा गई। दुर्रे नजफ का वजूद उस चश्मे के गहरे पानी में गर्क हो चुका था, कभी ना उभरने के लिए। न जाने क्यों वही चेहरा उभर कर आता है, सितम का जिक्र चले या करम की बात चले। सीढ़ियां उतरकर हॉल के शीशे के दरवाजे के पास उसके कदम हंसी मजाक और बातों की आवाज पर ठहर गए। चेहरा उठाए वो वहां देखने लगा जहां एक तवील टेबल के गिर्द सुनहरे रंग की कुर्सियां लगी थीं। सरबराही कुर्सी पर बारोक शख्सियत वाले हिकमत अली बैठे थे। उनके सीधे हाथ पर कंधे तक आती डाई बालों और सब साड़ी वाली तरहदार और मुकम्मल तैयार ज़किया अली थी, और उसके बाकी तीनों भाई अपनी बीवियों के साथ उनके बराबर यानी इस डाइनिंग हॉल में हाथ बांध कर खड़े मुलाजमीन के अलावा 9 लोग थे जो खुशखबरियों में मसरूफ थे। कमर के अंदर दाखिल होने और अस्सलाम वालेकुम कहने पर किसी ने तवज्जो नहीं दी। सब अपनी बातों में मगन रहे। अपने बाप हिकमत अली के ऐन मुकाबिल सामने मगर दूर वाली कुर्सी पर वो हमेशा की तरह बैठ गया। मुलाजमीन ने उसके आगे खाने के बर्तन रखे और फिर उसने उन सबको वहाँ इशारे से भेज दिए। ये भी हमेशा वाला फेल था। उसके घर के बाकी अफराद मुलाजमीन को कोई काम कहकर वापस जाने का कहना भूल जाते और वो यूं ही उनके सामने हाथ बांधे खड़े रहते थे। शुरू में जब वो यहाँ आया तो उसके लिए ये सब बर्दाश्त करना मुश्किल था, क्योंकि उसके घर में ऐसा कुछ नहीं होता था। वहाँ काम करने वालों को मुलाजिम की तरह न समझा जाता, न ऐसा सलूक किया जाता था। अली अशरफ, हसनैन और सुमैया अशरफ एलीट क्लास से ताल्लुक रखने के बावजूद इन बातों में नहीं पड़ते थे। गफूर, ज़किया बेगम ने बातों से हटकर मुलाजिम को पुकारा, मगर जवाब न आने पर वहाँ देखा जहाँ पहले मुलाजमीन खड़े थे। उनके मुस्कुराते चेहरे की मुस्कुराहट सिमट गई। वो जानती थीं कि मुलाजमीन को भेजने की हरकत उनके सबसे छोटे बेटे के अलावा कोई नहीं कर सकता था। तुम्हें मुलाजमीन खड़े हुए बुरे क्यों लगते हैं? वो उससे वाकई पूछना चाहती थी, मगर लहजे की काट कोई ढकी छुपी नहीं थी। उनके बदलते मूड पर सबने ही एक साथ वहाँ देखा जहाँ वो बैठा था, कंबर अली, जो ज़किया हिकमत अली का खून जलाने में माहिर था। आपका किया गया हर काम मुझे बुरा लगता है। उसका लहजा बगैर किसी तंज और एहतराम के सपाट सा था। तीनों भाइयों और उनकी बेगमात के दरमियान नजरों का तबादला हुआ, जबकि हिकमत अली की तंबीह भरी नजरों को नजरअंदाज करके वो नाश्ते से इंसाफ करता रहा। आपा ने जबान चलाना तो सिखा दी, मगर तमीज सिखाना भूल गई।
اس کا اطمینان دیکھ کر وہی طنز کیا گیا جس پر اس کی بھوک مر جاتی تھی۔ ابھی بھی یہی ہوا۔ اس نے آہستگی سے ہاتھ میں تھاما چمچ ٹیبل پر رکھا اور کرسی دھکیل کر اٹھ کھڑا ہوا۔ اور آپ کیا کیا بھول جاتی ہیں؟ اگر میں نے یاد کروا دیا تو؟ اس کے ادھورے طنز پر ان کا چہرہ سرخ ہوا۔ کمبر، تمیز سے رہو۔ اس کے سب سے بڑے بھائی کی سخت یاد دہانی آئی۔ رہنا چاہتا ہوں مگر یہ مجھے رہنے نہیں دیتی۔ خاموش وہ پہلے ہو جاتا تھا مگر جب سے اس نے شعور سنبھالا تھا ہر طنز اور بے عزتی کا جواب بھرپور دیا کرتا جیسے اب دے رہا تھا۔ کمبر، اس کے پلٹنے پر حکمت علی کی روبدار آواز گونجی۔ تینوں بھائی مؤدب ہو کر بیٹھ گئے سوائے کمبر علی کے جو ان کے روپ میں ہرگز نہیں آتا تھا۔ ماں ہے تمہاری، تمیز سے بات کیا کرو۔ نیپکن سے ہونٹ تھپتھپا کر انہوں نے ایک نظر خفا بیٹھی زکیہ بیگم کو دیکھا۔ یہی ریمائنڈر انہیں بھی دے دیا کریں۔ اس کا جواب کھٹ سے آیا۔ حکمت علی نے لب بھینچ کر واپس پلٹتے کمبر کو دیکھا۔ پہلے تمہیں تو دے دوں، ایڈیٹ۔ کیا کہا ہے تم نے زنیشہ سے؟ ان کے ایک دم سے بھڑک اٹھنے پر جہاں زکیہ علی کا سارا غصہ ہوا ہو گیا وہیں باقی سب کبھی کمبر کے سنجیدہ ہوتے چہرے کو دیکھتے تو کبھی حکمت علی کو۔ جو سچ ہے وہی کہا ہے۔ اس کا اطمینان قابل دید تھا۔ کیا ہوا ہے حکمت؟ زکیہ بیگم نے ان کا دھیان کمبر سے ہٹا کر اپنی جانب کروایا۔ پوچھو اس بدتمیز سے۔ وہ تو بھرے بیٹھے تھے۔ آپ ہی بتائیں، آپ زیادہ اچھی روشنی ڈال سکیں گے۔ اس کی بات پر تینوں بھابیاں مسکراہٹ چھپانے کو چہرہ جھکا گئیں۔ بدتمیز انسان، سدھر جاؤ تم۔ اگر جو زنائشہ کے ساتھ دوبارہ تم نے بکواس کی یا اسے نظر انداز کیا میں تمہارا برا حشر کر دوں گا۔ کرسی دھکیل کر اٹھ کھڑے ہوتے ہوئے اس پر غرائے جس نے ناگواری سے ان کا چلانا دیکھا۔ حکمت، کیا ہو گیا ہے؟ تحمل سے بات کریں۔ زکیہ بیگم کو ٹھنڈا ہونے میں بس ایسے ہی لمحہ لگتا تھا۔ یہ اس قابل ہے کہ تحمل سے اس سے بات کروں؟ کیسے شرمندہ ہوا ہوں میں اکرام کے سامنے جب اس نے کہا کہ میرا بیٹا اس کی بیٹی اور اپنی منگیتر کو وقت نہیں دیتا، اس سے ملتا نہیں، باتیں نہیں کرتا۔ وہ تلاوے کی طرح پھٹ پڑے۔ کمبر جانتا تھا اس کی ماں اور بھائیوں کے چہرے کی پریشانی مصنوعی ہے، دکھاوا ہے، تبھی ان کی پریشانی سے بے پرواہ حکمت علی کا سرخ چہرہ دیکھ رہا تھا۔ میرے خیال سے آپ بھول رہے تو میں یاد دلاتا ہوں اس منگنی کا مقصد کیا تھا۔ اس کی اگلی بات پر زکیہ بیگم نے سر پٹا کر حکمت علی کو دیکھا۔ یہ منگنی کچھ عرصے کا سمجھوتا ہے، یعنی ناٹک۔ اس ڈرامے میں میرا کام تھا اس لڑکی کو انگوٹھی پہنانا اور بس۔ اپنی ٹرمز دوبارہ یاد کر لیں، آگے کام آنے والی ہیں۔ ٹیبل سے اپنا سیل فون اٹھاتے ہوئے اس نے چبا کر کہتے ہوئے زکیہ بیگم کو سر پیٹ لینے پر مجبور کر دیا۔ مجال ہے جو ان کی یہ اولاد خاموش ہو جائے، جھک جائے۔ کمبر، انہوں نے دل ملا کر اسے ٹوکنا چاہا۔ آپ سے بات نہیں کر رہا میں، اپنی زندگی میں مداخلت کی اجازت آپ لوگوں میں سے کسی کو نہیں دوں گا۔ بات میں ایسی سختی تھی کہ ایک پل کو حکمت علی بھی ٹھٹک گئے جبکہ زکیہ علی دانت پیس کر رہ گئی۔ تم لوگوں میں ایسی ہمت نہیں آ سکتی کبھی۔ تینوں میں سے کسی ایک بھابھی نے مدھم آواز میں ہنس کر کہا مگر سب اس کی جانب متوجہ نہیں تھے۔ تمہاری زندگی پر اب اکرام کی بیٹی کا بھی حق ہے۔ حکمت علی نے پھر سے اسے باور کروایا۔ میرے خیال سے جو اندر کانٹریکٹ پڑا ہے وہ لا کر آپ کے سامنے پھینکوں، تبھی آپ سب کی یادداشت واپس آئے گی۔ چٹک کر کہتے ہوئے اس نے سب کو حق تک کر دیا۔ وہ سارے ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے۔ کمبر، وہ زور سے گرجے مگر مقابل بھی کمبر علی تھا۔ چیخنا مجھے بھی آتا ہے ڈیڈی۔ اس کا طنز دماغ گھمانے والا تھا۔ حکمت علی نے ضبط سے مٹھیاں بھینچ لی۔ یہ واحد اولاد تھا جو ان جیسے کامیاب بیوروکریٹ کا دماغ ہلا کر رکھ دیتا تھا، ورنہ وہ اپنے سوشل اور پولیٹیکل کیریئر میں بہت ٹھنڈے مزاج کے مشہور تھے۔ اور اس زنائشہ اکرام کو اپنی زبان میں سمجھا دیں، ایسا نہ ہو کہ کچھ مہینوں کے بجائے آج ہی انگوٹھی اس کے منہ پر واپس مارا ہوں۔ وہ ایک دم سے بلند آواز میں چیخا جبکہ سب حیرت سے اسے دیکھنے لگے جس کی آنکھوں میں تیش کے شعلے بھڑکنے لگے تھے۔ خاموش ناہنجار، تم نے اپنے باپ کے سامنے بکواس کرنے کی جرأت کی؟ ان کے غصے کا اثر لیے بغیر کمبر یوں ہی بے خوفی اور لحاظ کی ان کی سرخ آنکھوں میں دیکھتا رہا۔ حکمت، کیسے بات کر رہے ہیں بچے سے؟ چھوٹا ہے، لاؤبالی ہے بھی بس۔ زکیہ علی بھی بوکھلا کر اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی مگر کمبر انہیں نہیں دیکھ رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ یہ منہ ماری آج نہیں تو کل ہونی ہی تھی۔ آپ لوگ مجھے مجبور نہ کریں تو میں ساری زندگی مردے کی طرح خاموش ہو کر دکھا سکتا ہوں۔ وہ اپنی زبان قابو میں کیوں نہیں رکھ لیتا؟ کتنا سمجھایا تھا ابو تراب کو زنفر نے، جو سب مٹی ہو رہا تھا۔ میں تمہاری مزید کوئی بکواس نہیں سننا چاہتا۔ کان کھول کر سن لو تم کہ زنائشہ منگنی قائم رکھنا چاہتی ہے تو کوئی حرکت کی تو منہ توڑ دوں گا تمہارا۔ ان کا فیصلہ پتھر پر لکیر ہوتا تھا مگر باقی سب کے لیے، اسی لیے ان باقی سب نے حیرانگی سے انہیں دیکھا جو آپے سے باہر ہو رہے تھے۔ کمبر علی ان کا فشار خون بلند کر دیتا تھا۔ بھاڑ میں گئی اس کی چاہت، صرف 3 ماہ، اور اس کے بعد میں دیکھتا ہوں کس کا باپ مجھے مجبور کرتا ہے۔ تندھی اور سختی سے کہتا ہوا کمبر علی ان سب کو یوں ہی حیرت سے پھٹتی آنکھوں کے ساتھ دم چھوڑ کر ہال سے باہر نکلتا چلا گیا۔
پیچھے حکمت علی اس کا برا بھلا کہہ رہے تھے، کوسے جا رہے تھے، مگر اسے کوئی پرواہ نہیں تھی۔ صرف 3 ماہ اور اس کے بعد پلٹ کر ان سب کی شکلیں بھی نہیں دیکھے گا، یہ اس کا خود کے ساتھ پختہ عہد تھا۔ انہیں چاہیے مجنوں پہ پھول برسانا، مگر یہ لوگ اسے مارنے کو پھرتے ہیں۔ حلق اور ناک میں ہوتی تکلیف کے ساتھ سن ہوتے ہاتھ پاؤں تیزی سے چلائے۔ اس نے اپنے بچاؤ کی تدبیر کرتے ہوئے پوری ہستی کا زور لگا کر پانی کو پچھاڑ کر ایک جھٹکے سے آنکھیں کھولی اور پھر کھانستے ہوئے اپنے گلے کو جیسے ہی چھونا چاہا، اسے کوئی عجیب سا احساس ہوا۔ چہرہ جھکا کر اس نے اپنے سفید لباس اور نیلی جینس کو دیکھا جس پر ہلکی ہلکی خشک مٹی لگی تھی، مگر وہ سوکھے ہوئے تھے، یوں جیسے پانی کی ایک چھینٹ بھی ان پر نہ گری ہو۔ حیرت سے اس نے اپنے کپڑوں پر ہاتھ پھیرا جو بالکل گیلے نہیں تھے۔ ناسمجھی سے اس نے چہرہ اٹھایا اور پھر اس کی آنکھیں اپنے حجم سے کہیں زیادہ پھیل گئیں۔ سامنے حد نظر تک کہیں دور دور تک پانی کا کوئی چشمہ تو کیا، ایک بوند بھی نہیں تھی۔ خشک گہری خاکی اور سرخ مٹی صحرا کا سا منظر پیش کر رہی تھی۔ بوکھلا کر اس نے پلٹ کر اس غار کا دہانہ دیکھا جو ساکن سا یوں لگ رہا تھا منہ کھولے کھڑا اسے نگل جائے گا۔ ایک پل کو اس کا کہیں اندر تک دل لرزا۔ کندھے پر پہنے بالکل خشک بیگ کو سنبھالے وہ واپس غار کے اندر بھاگی، مگر وہ چھوٹا سا غار ہر سمت سے بند اس کو منہ چڑھا رہا تھا۔ یہ تو کشادہ تھا۔ حیرانگی سے وہ تینوں سمت کی پتھریلی دیواروں کو حیرت سے دیکھنے لگی۔ میں خواب دیکھ رہی تھی۔ پھر سے اپنے خشک کپڑوں کو دیکھا اور اس کو یقین کرنا پڑا، اس کا مضبوط تخیل اس بار بھی فریب تھا۔ وہ پانی، اس میں لہراتا ابو تراب مظفر کا عکس، سب فریب تھا۔ اس کے اپنے دماغ کا تخیل اور دل کی چاہ یا پھر جستجو؟ نہیں، اچانک اس کا دھیان ابو تراب کی انگوٹھی کی جانب گیا۔ اگر وہ بھی خواب ہوا؟ نہیں، یا اللہ! رستی آواز میں اس نے گردن میں ہاتھ ڈال کر زنجیر باہر کھینچی اور سرخ یمنی عقیق کے ساتھ لٹکتی انگوٹھی کو دیکھ کر گہرا طمانینت بھرا سانس لیا۔ اور یہ اس کئی دنوں کی بھاگ دوڑ اور اضطراب میں پہلا پراطمینان سکھ بھرا سانس تھا جو اس نے لیا۔ اسے ابھی واپس جانا تھا، اس قریب علاقے میں وہ تلاش کرے گی جہاں سے اسے انگوٹھی ملی تھی، مگر حد نظر پھیلے چٹیل میدان کو دیکھ کر وہ چکرا کر رہ گئی۔ کھانا اور پانی تو اس کے بیگ پیک میں وافر مقدار میں موجود تھا، مگر اتنا پیدل سفر وہ مزید اس تھکان میں مبتلا وجود کے ساتھ نہیں کر سکتی تھی۔ چہرہ اٹھا کر اس نے آگ اگلتے آسمان کو دیکھا۔ یہ ایک دم سے موسم نے کیا پلٹا کھایا تھا کہ جون جولائی کی گرمی برسنے لگی تھی۔ کلائی پر بندھی سیاہ پونی کی مدد سے اس نے جیسے ہی اپنے بالوں کو چھو کر باندھنا چاہا، اس کا سانس ساکن ہو گیا۔ اپنے لرزتے ہاتھ آنکھوں کے سامنے کیے جن پر نمی تھی، بوکھلا کر اس نے پھر سے اپنے بال چھوئے جو لباس کے بالکل برعکس گیلے تھے۔ سورج کی تمازت سے سرخ ہوتے چہرے والی لڑکی ناسمجھی سے بالوں کو چھو کر حیرت سے ارد گرد دیکھتی رہی، اور پھر ان نم بالوں کو باندھے بغیر سارے بال لپیٹ کر پی کیپ دوبارہ سے پہنتے ہی اس کے قدم غار کو دور، بہت دور چھوڑ کر اس چٹیل میدان کے آخری سرے کی جانب بڑھ رہے تھے۔ اسے شام ہونے سے پہلے آبادی تک پہنچنا ہی تھا۔ ماتھے پر آتے پسینے کو گلے میں پہن رکھے مفلر سے صاف کرتے ہوئے اس کے قدم تیز تھے۔ راستے میں کہیں رک کر سانس ہموار کرنے کو بوتل بیگ سے نکال کر منہ سے لگانے لگی تو یاد آیا کہ یہ پانی تو اس نے دریائے دجلہ کے اس بہتے چشمے سے بھرا تھا جس میں وہ ڈوبنے لگی تھی۔ نہیں، وہ اس کا وہم، اس کا خواب تھا۔ سر چھٹکتے ہی پھر سے چلنے لگی۔ اسے یوں ہی مسلسل چلتے ہوئے 2 گھنٹے سے زائد ہو چکا تھا، اور جب تیسرا گھنٹہ بھی گزرنے لگا، پسماندہ سی آبادی کے آثار دیکھتے ہی اس کی ٹوٹنے کو تیار ہمت پھر سے تازہ دم ہو گئی۔ کیا معلوم ابو تراب کی جان کو بھی اس کی طرح خطرہ لاحق ہوا اور اسے یہاں کوئی خیر خبر مل جائے۔ سنہری آنکھوں میں ڈھیروں چمک اور چہرے پر سفر کی تھکان لیے اس آبادی میں داخل ہو گئی۔ وہ یقیناً عراق کا گاؤں تھا، مٹی اور پتھروں سے بنے گھر اور اتنا سکوت، وہ بھی موصل شہر میں، تعجب کی بات تھی۔ فضا میں گرمی کے باوجود پاکیزگی اور عجیب طرح کی مقدس خاموشی تھی۔ گولیوں کی تڑتڑاہٹ، مار دھاڑ، قتل و غارت سے ہٹ کر اس گاؤں کی خستہ حال مگر کشادہ گلیوں سے گزرتے ہوئے اس کی ساری تھکاوٹ زائل ہونے لگی۔ اسے کہیں سے پانی بھروانا ہوگا۔ کلائی پر بندھی گھڑی پر وقت دیکھتے ہوئے اس کے قدم ساکن ہوئے۔ وہاں اب دوپہر کا 1 بجتے دیکھ کر اس کی آنکھیں لمحے بھر کو تعجب سے سپڑیں، مگر پھر یاد آیا کہ گھڑی تو خراب ہو چکی ہے۔ یا اللہ، کیا یہاں کوئی نہیں رہتا؟ حیرت سے سنسان گلیوں کو دیکھتے ہوئے اس کی حیرت بڑھتی جا رہی تھی۔ یہاں میں یہ بتاتی چلوں کہ در نجف نہیں جانتی، مگر اس 1 مہینے میں اس کی رب سے دوبارہ بات چیت شروع ہو چکی تھی۔ ناراضگی ہنوز قائم تھی، مگر روزمرہ کی باتوں میں اس نے اپنے ناراض رب کو شامل کر لیا تھا۔ تنہائی کا احساس تبھی تو نہیں ہو رہا تھا۔ کچھ سوچتے ہوئے وہ ایک پرانے طرز کے بنے گھر کے سامنے آ رکی اور اس کا لکڑی کا دروازہ بجایا۔ خاموش گلی میں کھٹکھٹانے کی آواز دور تک گئی، مگر وہ بے فکر تھی کیونکہ اسے یقین تھا وہ لشکر انقلاب کے شکنجے سے بہت دور نکل آئی۔ چند منٹ بعد قدموں کی آہٹ ہوئی اور دروازہ کھل گیا۔
اس کے سامنے ایک عورت تھی جس نے عراق کا ثقافتی لباس پہن رکھا تھا۔ وہ جس طرح آنکھیں پھاڑے نجف کو اوپر سے نیچے دیکھنے لگی تھی، نجف سمجھ گئی کہ وہ گاؤں کی لڑکی ہے اور اس سے انگریزی میں بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ قبل اس کے وہ بیگ سے بوتل نکال کر عورت کو پانی بھرنے کا کہتی، اس عورت نے دروازہ تیزی سے اس کے منہ پر بند کر دیا۔ حیرت سے پیچھے ہوتے ہوئے پی کیپ صحیح سے جما کر اس نے احتیاطاً ارد گرد دیکھا اور کندھے اچکا کر تیز قدموں سے آگے بڑھنے لگی۔ اسے بازار سے کچھ کھانے کو لینا تھا، مگر بازار تھا کہاں؟ اگلی گلی میں آمد و رفت دیکھ کر اس کے چہرے کی رونق بحال ہوئی۔ روایتی لباس میں ملبوس بچوں کو دیکھ کر وہ تیزی سے اس تک آئی، لیکن بچے نے اسے دیکھتے ساتھ جس طرح دوڑ لگائی، ایک پل کو نجف دنگ رہ گئی۔ اچانک سے اسے سب کی نظریں خود پر محسوس ہونے لگیں۔ ہر پاس سے گزرنے والا اسے سر تا پا بغور دیکھتا اور ٹھہر کر مزید تفصیلی جائزہ لینے لگتا۔ گھبرا کر اس نے سر پر موجود پی کیپ مزید جھکائی اور قدموں کی رفتار بڑھا دی۔ اس کے بڑھتے قدموں کے ساتھ لوگوں کا ہجوم بھی بڑھنے لگا۔ کہیں میری تصویر کے ساتھ انعام تو نہیں جاری کر دیا؟ نئی سوچ نے اس کو برے وقت میں ڈنک مارا، مگر یہ وقت گھبرانے کا نہیں تھا۔ اسے اپنے پیچھے بھاگتے قدموں کی آوازیں آنے لگیں تو تیزی سے پلٹ کر دیکھتے ہی حیران رہ گئی۔ وہ 4 سے 10 سال کے لاتعداد بچوں کا ہجوم تھا جو آنکھوں میں ڈھیروں تجسس اور چہرے پر مسکراہٹ لیے اس کے پیچھے آ رہے تھے۔ ان کا انداز بے ضرر جان کر نجف کے کھچے اعصاب تقویت پانے لگے۔ نہیں، یہ بہت دور الگ تھلگ گاؤں ہے جہاں اس کو کوئی نہیں پہچان سکتا۔ دل میں خود کو باور کرواتے ہوئے وہ بچوں کی طرف آئی جو بوکھلا کر رکتے ہوئے پیچھے ہونے لگے۔ بچے ہو، آب راز کجا پیدا کنم؟ بچوں، مجھے پانی کہاں سے ملے گا؟ اس کے فارسی میں پوچھے جانے پر بھی بچے اس کو اشتیاق سے ٹکر ٹکر دیکھتے رہے۔ گہرا سانس لے کر اس نے مزید رش کی جانب قدم بڑھایا جو آبادی سے ہٹ کر تھا، تو یقیناً وہاں بازار ہوگا۔ ایک تو لوگوں سے مزید پوچھنے پر بھی اسے مایوسی ہوئی۔ لوگ اس کے سوال سے زیادہ اس کے حلیے کو آنکھیں پھاڑ کر دیکھتے اور تیز قدموں سے نکل جاتے۔ شاید وہ عام بول چال والی روایتی فارسی کے بجائے ادبی فارسی بولتی ہے، اسی لیے، یا شاید اس پسماندہ علاقے میں رہنے والے لوگوں کو صرف عربی آتی ہو۔ جو بھی ہے، آگے آتے بازار کو دیکھ کر اس کے قدم ٹھٹک گئے۔ یہ واقعی کوئی بہت پرانا اور پسماندہ گاؤں ہے۔ گڑگڑا کر وہ تیز قدموں سے آگے بڑھی۔ اس کو کھانے کے لیے کچھ مزید لے کر جمع کرنا چاہیے۔ خود پر پڑتی لوگوں کی تحیر زدہ نظریں اب وہ ہر ممکن نظر انداز کر رہی تھی، مگر جہاں سے گزرتی بچے بھاگ کر اس کے گرد اشتیاق سے گل دائرہ بنا لیتے۔ ایک دو بار کے بعد تو وہ بھی جھنجھلاہٹ کا شکار ہونے لگی۔ میں سرکس کا کوئی بندر ہوں؟ پی کیپ کو ہاتھ سے قدرے پیچھے کر کے اس نے اردو میں کہا، مگر اس کے منہ سے کوئی اور زبان سن کر بچے شور مچاتے ہوئے بھاگ نکلے۔ سر جھٹک کر وہ آگے بڑھی۔ آج کا دن بہت عجیب تھا۔ السلام علیکم۔ پچھلے تجربے کی روشنی میں خالص عربوں والا لہجہ بنا کر اس نے ایک لکڑی اور بھوسے کے شیلٹر والے ڈھابے کے پاس آ کر سلام کیا جہاں کھانے کی گرما گرم اشیاء تیار ہو رہی تھیں۔ سلام پر بزرگ باورچی نے چہرہ اٹھایا، مگر اس کو دیکھ کر جیسے ناسمجھی سے پیچھے ہوا۔ نجف کو ایک لمحے کے لیے لگا اس کے سر پر سینگ ہیں، یہ سب اسے دیکھتے ہی ایسے کیوں بہیو کر رہے ہیں؟ من انگلیسی نیستم، پاکستانی ہستم۔ میں انگریز نہیں، پاکستانی ہوں۔ جلدی سے فارسی میں وضاحت کی کہ کہیں وہ بزرگ بھی بدک نہ جائے۔ وہ جو اس کے لباس کو ناسمجھی سے دیکھ رہے تھے، اس کی فارسی زبان سن کر چونکتے ہی نجف کو پرجوش کر گئے۔ آیا شما زبان فارسی را می فهمید؟ آپ کو فارسی زبان سمجھ آتی ہے؟ اس کے خدشے سے پرسوال پر اس شفیق سے بزرگ نے آہستگی سے سر ہلا کر ارد گرد چلتے لوگوں کو دیکھا جو اس عورت کو ایسے دیکھ رہے تھے جیسے وہ کسی اور سیارے کی مخلوق ہو۔ بیگ میں موجود اپنے کلچ سے عراقی دینار نکال کر ان بزرگ کی جانب بڑھا کر لکڑی کی پلیٹ میں موجود خستہ بن نما روٹی کی جانب انگلی سے اشارہ کیا۔ بزرگ نے ایک نظر نوٹ کو دیکھ کر اسے دیکھا اور پھر ہاتھ سے انکار کرتے ہوئے نجف کو حیران کر دیا۔ الدینار العراقی، عراقی دینار، نجف نے ناسمجھی سے کہا، مگر ان بزرگ نے نفی میں سر ہلا کر اسے آگے جانے کا اشارہ کیا۔ فلس نہیں ہے میرے پاس، اس نے اب کی بیچارگی سے کہا۔ اس کے چہرے کی تھکان اور اداسی تھی یا پھر کچھ اور اس شفیق سے بزرگ نے وہ نان کی طرز پر بنی موٹی روٹی ایک پرانے سے کاغذ میں لپیٹ کر اس کی جانب بڑھایا اور پھر اس کے تھماتے ہی خود اندر کی جانب بڑھ گئے۔ وہ چند پل وہیں ہونک ہوئی کھڑی رہی اور پھر پی کیپ سر پر جمائے آگے بڑھ گئی۔ اسے اب بازار سے نکلنا تھا جو شیطان کی آنت کی طرح طویل ہوتا جا رہا تھا۔ لوگوں سے ٹکرائے بغیر بامشکل راستے بنائے اس کے قدم خود بخود تیز ہو گئے۔ کچھ عجیب سا خیال جس نے اس کے قدموں کو تیزی عطا کر دی تھی۔ تبھی اس کے سامنے کسی کے سیاہ چمڑے سے بنے جوتے آئے۔ ٹھہر کر رکتے ہوئے اس نے چہرہ اوپر اٹھایا اور درے نجف اشرف کا دل ہی نہیں روح بھی لرز گئی۔ آنکھوں کے آگے یکدم اندھیرا چھانے لگا۔ سامنے کھڑے آدمی کا چہرہ وہ چہرہ تھا جو درے نجف اشرف ڈراؤنے خواب میں بھی نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ مروان بن سعد، اس کے حلق سے گھٹی سی سرگوشی نکلی۔ ناسمجھی سے نظریں جھکا کر ان ٹانگوں کو دیکھا جس سے وہ زمین کے سینے پر کھڑا تھا۔
یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ اتنے گھنٹوں کا سفر طے کر کے جہاں سے فرار ہوئی تھی قدرت وہیں اس کے سامنے لے آئی۔ فرار ممکن نہیں رہا، مگر کیا وہ شکوہ کرنے کا حق رکھتی تھی؟ اتنا تو حوصلہ میرے جذبوں کو دے خدا، میں تلخی حیات کا شکوہ نہ کر سکوں۔ بھاگتے قدموں کی قریب آتی آواز پر کاغذات کی روح گردانی کرتے ابو تراب نے چہرہ اٹھا کر اوپر دیکھا۔ تمہیں کیا ہوا ہے حذیفہ؟ دروازے سے وارد ہونے والے چہرے کی جس طرح ہوائیاں اڑی ہوئی تھی وہ بہت تشویش کی بات تھی۔ تبھی اس نے کام سے ہاتھ کھینچ لیے۔ وہ تراب برادر؟ اس کے یوں بوکھلانے پر ابو تراب کو حیرت ہوئی، مگر اسے یہاں بہت کام تھے۔ بولو بھی، مجھے بہت سے کام ہیں حذیفہ۔ اس کی نرم سرزنش پر حذیفہ نے سانس درست کی اور مزید قریب آیا۔ بازار میں ایک عجیب مخلوق آ گئی ہے۔ اس نے ڈرامائی انداز میں اس کے سامنے دھماکہ کرنا چاہا، جو پٹاخہ بھی نہ نکلا۔ تھکاوٹ سے دماغ تو نہیں چل گیا؟ اس کو حقیقتاً تشویش ہوئی۔ سیدی، یقین کریں، دیکھنے میں عورت جیسی ہے مگر ہماری زمین کی نہیں لگتی۔ سارے علاقے میں بات پھیل گئی ہے۔ اب کی بات میں کچھ ایسا تھا کہ ابو تراب کا ٹھٹک جانا بنتا تھا۔ پوری بات بتاؤ۔ کہتے ہوئے اس نے حذیفہ کو اپنے سامنے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ یہ جو قریبی بازار ہے، یہاں کچھ لوگوں نے ایک عجیب مخلوق دیکھی ہے۔ پہلے سمجھ نہیں آیا کون ہے، مگر آواز سے پہچان ہوئی کہ عورت ہے، اور اس عورت نے خلیفہ کے منہ پر تمانچہ دے مارا ہے۔ حذیفہ کی ساری بات جہاں عجیب تھی، وہاں آخری بات پر ابو تراب غضنفر کا دماغ بھگ سے اڑ گیا۔ مگر کون ایسی جرأت کر سکتا ہے؟ تم سے کتنی بار کہا ہے؟ حذیفہ نے اس کا سنجیدہ جملہ مکمل نہیں ہونے دیا کہ بغیر تصدیق کی آپ کے پاس کوئی خبر نہیں لاؤں، تبھی اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آ رہا ہوں۔ بات انہونی سے ہی، غلط بیانی حذیفہ کی فطرت میں نہیں تھی، مگر یہ بات ناممکنات میں سے تھی۔ کون عورت ہے جس نے وہ کام کر دیا جو میں ایک زمانے سے کرنے کا سوچ رہا ہوں؟ اور پھر ہمیشہ کی طرح ابو تراب کو حذیفہ کی بات پر یقین آ گیا۔ اس کے پاس سنی سنائی خبر نہیں لاتا تھا، اور اگر تو اس عورت نے ایسی جیداری کا کام کر دیا تھا تو اب اس کی جان کو یقیناً خطرہ لاحق ہوگا، اور یہ ابو تراب ہونے نہیں دے سکتا تھا۔ تبھی اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا، اور پھر چند پل بعد وہ بالکل تیار، سر پر سیاہ امامہ باندھے اور اسی سے چہرہ ڈھکے تیز قدموں سے استبل میں آیا، جہاں عربی نسل کے اعلیٰ شاہی گھوڑے کھڑے تھے۔ ایک پر وہ سوار ہوا اور دوسرے پر حذیفہ، گھوڑوں پر اس پرانی طرز پر بنی لائبریری سے نکلتے ہوئے ان کا رخ قریبی بازار کی جانب تھا، جہاں پیدل 15 منٹ لگ سکتے تھے اور گھوڑے پر 2 منٹ، اور ہوا بھی یہی۔ جس وقت گھوڑے پر سوار وہ بازار میں داخل ہوا، لوگوں کا جم غفیر دیکھ کر چکرا کے رہ گیا۔ اتنے لوگوں کی موجودگی میں مار دھاڑ نقصان دہ ہو سکتی تھی۔ تبھی اس نے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور نتیجہ حسب منشا نکلا۔ گھوڑوں کی آواز پر سب لوگ گھبرا کر رستہ خالی کرتے ہوئے پیچھے ہونے لگے، مگر وہ ابھی اصل مقام سے دور تھے۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو خبیث انسان؟ بازار کی پچھلی گلی سے آنے والے گھڑ سوار کی آمد سے بے خبر در نجف اشرف مقابل کھڑے بدفطرت مرد کو دیکھ کر غرائی۔ اس کے عقب میں سے چند آدمی نکل کر تیزی سے اس کی جانب بڑھے، مگر نجف نے ان آدمیوں پر دھیان نہیں دیا۔ وہ نفرت سے ششدر آنکھیں پھیلائے اس کی جانب بڑھی۔ تم جہنم واصل نہیں ہوئے؟ برہان کا زمین پر آ گرتا خون میں ڈوبا چہرہ اس کی آنکھوں کے سامنے لہرانے لگا تو وہ گھٹتی آواز میں بولی۔ مروان بن سعد آنکھوں میں ڈھیروں تپش اور خباثت لیے 2 قدم مزید چل کر اس عورت کے مقابل آیا، جو نہ جانے کون سی زبان بولتے ہوئے رسم کر دیتی نظروں سے اسے گھور رہی تھی۔ چون تو را بیگانه زنی پنداشتیم رعایت میکنیم وگرنه در دولت ما هر آن که فتنه یا شوب انگیز زنده نماند۔ غیر ملکی عورت لگتی ہو اسی لیے جانے دے رہے ہیں، ورنہ ہماری حکومت میں انتشار اور بد امنی پھیلانے والے زندہ نہیں بچتے۔ اس نے قدر مشکل اور بھاری فارسی میں نخوت سے کہا۔ در نجف کی آنکھوں میں تمسخر لہرایا۔ تو یعنی اپنے گھناؤنے مقاصد کو کام میں لانے کے لیے یہ خبیث نہ صرف مصنوعی پاؤں لگا کر اپنے قدموں پر کھڑا تھا بلکہ فارسی بھی سیکھ گیا تھا۔ واہ بھائی، قدرت بھی تمہیں میرے ہاتھوں ہی جہنم واصل کروانا چاہتی ہے۔ اس کی فارسی گو کہ سادہ تھی، مگر نئی اور ادبی فارسی والے کے لیے مشکل ہو سکتی تھی۔ تبھی مروان بن سعد کو سمجھنے میں دیر لگی، اور پھر اس کا چہرہ سرخ ہوا۔ اپنے خوف سے لرزتے وجود کی لرزش چھپائے قبل اس کے وہ مروان بن سعد کے برابر سے گزرتی۔ نجف کے عقب میں کھڑے اس کے حواریوں میں سے ایک نے اپنا ہاتھ اس کے شانے پر رکھ کر اس کی کوشش ناکام بنا دی۔ عین لمحے وہ سیاہ لباس میں ملبوس نقاب پوش گھڑ سوار اس بازار کی گلی میں داخل ہوا جہاں تماشا ہو رہا تھا۔ کسی عجیب احساس کے تحت گھڑ سوار نے گھوڑے کی رفتار آہستہ کی، اور عین اسی لمحے در نجف نے کندھے پر 8 ٹھہرے بازو کو پکڑ کے اپنے شانے سے گزارتے ہوئے پوری قوت سے زمین پر پٹخ دیا۔ ایسا کرتے ہوئے اس کے سر پر پہنی پی کیپ زمین پر گری اور سنہرے کھلے بال پشت پر آبشار کی طرح بکھرتے چلے گئے۔ ایک پل کو شور شرابے سے بھرا اس کے گرد گھیرا ڈال کر تماشا دیکھتا سارا ہجوم اور پورا بازار آنکھیں پھیلائے ساکت و جامد بالکل خاموش ہو گیا۔ گھڑ سوار سیاہ بھووں کو سکیڑے
उस औरत को जैसे ही देखने लगा, हुजूम के लोग आगे आ गए। मंजर तब्दील हो गया। उसे घोड़े को आगे बढ़ाना पड़ा। जो एहसास उसे हुआ था उसका हकीकत होना नामुमकिनात में से था। मरवान बिन साद की आंखें फैलाए बिदक कर पीछे होते ही बाकी सब भी होश में आए और फिर दुर्रे नजफ अशरफ ने अपनी जिंदगी में पहली बार इर्द गिर्द खड़े अफराद की नियामों से तलवारें निकालकर खुद पर तनती देखी। नासमझी से उसने उन तलवारों को और फिर थाम रखे हाथों और उन लोगों को देखा जो सब्ज और सफेद रंग के ऐसे लिबास में मलबूस थे जो टखनों तक आता था। वही अरबी और ईरानियों के इलाकाई लिबास जैसा, मगर ये लिबास तो लश्करे इनकलाब का नहीं था। कोई खतरे की घंटी फिर से बजी और एक बार फिर खामोश फिजा में घोड़ों की टापों की आवाज गूंज उठी। कई लोग दायरे से निकल के साइड पे होने लगे। घोड़ों के हिनहिनाने की आवाज करीब से आने पर वो एक झटके से बौखला कर पलटी और तभी उसकी आंखें अपने जानिब तेजी से बढ़ते घुड़सवार को हैरत से देखने लगी, जिसने स्याह रंग का अमामा सर पर बांधा हुआ था और चेहरा पोशीदा था। स्याह टखनों तक आता स्याह चोगा पाँव को छू रहा था। सफेद घोड़ा अगले दो पाँव फिजा में उठाकर जोर से हिनहिनाया। नजफ बेसाख्ता चंद कदम तेजी से यूं पीछे हुई कि उसके आगे बाकी रह जाते हुजूम के लोग आ गए। वो स्याह लिबास वाला आदमी एक ही जुस्म में घोड़े से उतरा और तेज कदमों से इर्द गिर्द देखे बगैर मरवान बिन साद के सामने आ खड़ा हुआ। सर पर पहने अमामे के एक लटकते हिस्से से चेहरे पर डाल रखा निकाब अंगूठे वाले हाथ से नीचे किया और क्या गजब हो गया। दुर्रे नजफ अशरफ पर हैरत, बेयकीनी और न जाने कौन सी दिल पर कहर ढाती कैफियत कयामत की तरह टूट पड़ी। दिल की धड़कनें कानों में सुनाई देने लगी। तुराब, वो सुनहरी आंखों वाली लड़की जिसको जालिम वक्त में हैरत और सदमे के न जाने कितने थपेड़े मारे थे, नमकीन होती आंखें फैलाए लश्कर इनकलाब के उस जालिम जाबिर और बुरहान समेत कितने मासूम लोगों के कातिल शख्स के सामने ताजीम से सीने पर हाथ रखे सर झुकाते देख रही थी। दुर्रे नजफ अशरफ का गम कोई समझ सकता था? क्या वो ये मंजर देखने के लिए इतनी ख्वारी और लंबा सफर काट कर आई थी? नहीं, ये उसकी आंखों का धोखा है, फरेब है। रंजूर होता दिल जिसमें उस शख्स की जड़ें मजबूत थी सिसकने लगा। हैदर, उसने फिर से उसे पुकारना चाहा, जिसकी ख्वाहिश और तलाश में वो न जाने कैसे और कहां कहां का सफर तय करते हुए यहाँ आ पहुंची थी। तुराब, सदा उसकी हिचकी लेते दिल की थी या नजरों की बेचैन करती तपिश की कि उस स्याह अमामे वाले शख्स ने चेहरा फेरा और उसकी भी स्याह आंखें उस चेहरे से टकराते ही उसी हैरत और बेयकीनी से अपने हुजम से फैल गईं। कदम जमीन में जकड़ लिए, दिल मुट्ठी में आकर धड़क उठा। ये कैसे मुमकिन है? अबू तुराब गज़नफर ने ज़ेरे लब आंखों देखे को झुठलाना चाहा। वो कदम कदम उसकी जानिब बढ़ा, जो सांस रोके आंखों में ढेरों बेयकीनी लिए उसे देख रही थी। दुर्रे नजफ, आप यहाँ क्या कर रही हैं? कयामत आई और आकर गुजर भी गई। वो नम होती आंखों को देखकर संभल के निगाह झुका गया। नजफ को लगा वो यहीं बेजान होते कदमों से ढह जाएगी। उन दो नफूस पर गुजरती कयामत और इस्तराब से मरवान बिन साद तो क्या, वहाँ खड़ा एक एक शख्स अनजान था। आप कहाँ थे? पिछला ताजीम वाला मंजर भूले उसने दिल को झंझोड़ते हुए आस्तगी से पूछा। आंखों को एतबार आने लगा। बिलाखिर 1 महीने के बाद दुर्रे नजफ अशरफ की तलाश तमाम हो गई थी। एक बार फिर से वो सही सलामत उसके सामने खड़ा था। आप यहाँ क्या कर रही हैं? उसका सवाल नजरअंदाज किए वो दबी आवाज में अचानक जिस तरह गुर्राया, दुर्रे नजफ का थकान ज़दा चेहरा फीका पड़ा। कबल इसके वो जवाब में कुछ कहने की हिम्मत करती, उसने पहली बार अबू तुराब की झुकी आंखों को अपना जायजा लेने में उठते पाया। स्नीकर्स, नीली खुली जीन्स और सफेद शर्ट पर जगह जगह मिट्टी के निशानात ये बताने को काफी थे कि वो कितना तवील सफर तय करके एक बार फिर उसके सामने आ खड़ी हुई थी। पट्टी लगे हाथों से कब वो रोटी कहीं गिरी उसे नहीं मालूम हो सका था। अबू तुराब, जायजा लेती निगाह कबल इसके दुर्रे नजफ के चेहरे तक जाती। अकब से मरवान बिन साद की पुकार पर चेहरा फेरा गया। उस मनहूस इंसान के मुंह से वो नाम सुनकर नजफ के कहीं अंदर तक नागवारी ने सर उठाया। इस नाम से इराक में उसे सिर्फ दुर्रे नजफ जानती थी और अब ये खबीस। बहुक्म मौ हमती हो वजीर नहीद, मेरे हुक्म से सब तलवारें नीचे करें। यकदम उसका सख्त भारी लहजा सारे बाजार में गूंजा। नजफ ने धड़कते दिल से उसका खतरनाक हद तक संजीदा होता चेहरा देखा, जबकि मरवान बिन साद के हुक्म के बगैर तलवारें सारी नीचे होते देखते ही तमाशा देखते लोग चहमगोइयां करने लगे। मरवान बिन साद के चेहरे पर छाने वाली नागवारी अबू तुराब की आंखों से मुख्फी नहीं रह सकी। इन जन हुर्मत मो बशकत वथु, जिस औरत कर्दी के बर सिपाही मां फरमान रानी, उस औरत ने हमारी तौहीन की और तुमने मेरी फौज पर हुक्म चलाने की जुर्रत की। वो अबू तुराब गज़नफर पर बिगड़ कर गरजा। सारा हुजूम उसके तैश में आते देखकर पीछे होने लगा। ये आदमी जालिम था, इससे कुछ वईद नहीं थी। फौजियों ने घबरा कर आगे बढ़ते हुए नजफ पर फिर अपनी तलवारें तान ली। इसकी इतनी जुर्रत! अंदर तक तिल मिलाकर नजफ ने क्रॉस की शक्ल में पहन रखे बैग से रिवॉल्वर निकाला।
گن لوڈ ہونے کی آواز پر ابو تراب نے چہرہ پھیرا اور پھر ایک ہی جست میں اس کے ریوالور کی نال پر ہاتھ رکھتے ہوئے نجف کا ہاتھ نیچے کر دیا۔ سنہری آنکھیں نرس کر پھیلتے ہوئے ان پتھر جیسی سنجیدگی اور سیاہ آنکھوں میں چھائی عجیب سی بے چینی کو دیکھنے لگی۔ ابو تراب کا ایک ہاتھ ہنوز ریوالور کی نال پر موجود تھا۔ درِ نجف نے دھڑکنوں کے ادھم مچاتے شور میں ابو تراب کو لرزتی آنکھوں سے اپنے دائیں شانے کی طرف جھکتے دیکھا۔ میں نے آپ سے کہا بھی تھا کہ ہر دور کا اسلحہ اسی دور میں اچھا لگتا ہے۔ مدھم بھاری سرگوشی پر سنہری آنکھوں میں سارے زمانے کا تحیر اور اچنبھا سمٹ آیا۔ ابو تراب غضنفر کہہ کر پیچھے ہوا اور درِ نجف نے زندگی میں پہلی بار خود کی جانب سیاہ آنکھوں کو متوجہ پایا۔ اس کی آنکھیں اسے ملال اور دل گرفتگی سے دیکھتے ہوئے حیرت کے بے انت سمندر میں دھکیل گئیں۔ میں اس تعاروں کی سرزمیں پر اتر کے دیکھوں تو بھید پاؤں، بشر مسافر، حیات صحرا، یقین ساحل، گما سمندر۔ وفا کی بستی میں رہنے والوں سے ہم نے محسن یہ طور سیکھے کہ لبوں پر صحرا کی تشنگی ہو مگر دلوں میں نہاں سمندر۔ جاری ہے۔